ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وابتغوا إليه الوسيلة وجاهدوا في سبيله لعلكم تفلحون صدق اللہ مولانا العظیم. محترم علماء کرام اور معزز خواتین و حضرات اور عزیز رفقاء و اراکین، الحمدللہ تعالی آج ادارہ منہاج القرآن کے اصولوں میں اور اس کے المصطفیٰ حال میں درس تصوف کی نشست ہو رہی ہے. اس درس تصوف میں میں نے جن کتابوں کو منتخب کیا ہے جن سے درس ہوگا، ان میں ایک کتاب امام غزالی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی بدایت الہدایہ ہے جو اس وقت میرے سامنے ہے. بدایت الہدایہ یہ امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ کی کتاب. دوسری کتاب امام ابو عبداللہ حارث بن اسد المحاسبی کی رسالۃ المسترشدین ہے. یہ تصوف کی ان امہات الکتب، ان اساسی اور بنیادی کتب میں سے، بلکہ بنیادی مآخذ اور مصادر میں سے ہے جو دوسری صدی ہجری میں بخاری، مسلم، ترمذی جیسی صحاح ستہ، یہ مسند امام احمد بن حنبل جیسی کتابیں حدیث کی مرتب اور مدون ہونے سے بھی پہلے تصوف پر اور زہد پر اور رقائق پر لکھی گئیں. یہ ان بنیادی کتابوں میں سے ایک ہے. اور بعد کے جتنے اولیاء، عرفاء، صوفیاء، ائمہ تصوف آئے، وہ جن کتابوں کو بطور سند یا جن اکابر کو بطور سند کوٹ کرتے رہے، بیان کرتے رہے، امام ابو عبداللہ حارث بن اسد محاسبی ان میں سے. ان کی پیدائش 165 ہجری میں ہوئی اور وفات 243 ہجری میں. تیسری کتاب جو آج شامل درس ہوگی وہ حضور سیدنا غوث العظم شیخ عبد القادر جیلانی کی کتاب غنیۃ الطالبین، اور چوتھی حضور داتا گنج بخش علی حجویری قدس سر العزیز ان کی کتاب کشف المحجوب. تو آج کے درس میں ہم نے ان چار کتابوں کا تھوڑا تھوڑا حصہ شامل کیا ہے. آج کے درس تصوف میں موضوع کے لیے میں نے اس تلاوت کی گئی آیت کریمہ کا انتخاب کیا ہے، اور موضوع ہے ایمان، تقوی، صحبت، مجاہدہ اور مشاہدہ. یہ ایک طریق ہے. جو اس آیت مبارکہ میں جس کا بیان ہوا ہے، ارشاد فرمایا گیا یا ایھا الذین آمنو، اے ایمان والو، اور مراد اس میں یہ ہے کہ اے حقیقت ایمان کے پاسبان ہو. یہ تصوف کی معرفت کی زبان میں ایمان کی حقیقت کی حفاظت کرنے والو،
اتق اللہ، اللہ کا تقوی اختیار کرو، اللہ کا تقوی اختیار کرو. وابتغوا الیہ الوسیلہ، اور اللہ کی بارگاہ تک رسائی پانے کے لیے وسیلہ اختیار کرو. اور یہاں جو میں مراد لے رہا ہوں وسیلہ، اشارہ اس کا، اس کے بہت سارے معنی اور اطلاقات ہیں، تو مراد اس وقت میں لے رہا ہوں صحبت. اللہ تک رسائی کے لیے کوئی صحبت اختیار کرو. وجاہدوا فی سبیلہ، اور اللہ کی راہ میں مجاہدہ کرو، اللہ میں مجاہدہ کرو. لعلکم تفلحون، تاکہ تم فلاح پا جاؤ، اور فلاح سے مراد تاکہ تم صاحبان مشاہدہ ہو جاؤ. مجاہدہ کرو تاکہ مشاہدہ پا جاؤ، اور اصل فلاح اور کامیابی مشاہدہ تک پہنچنے میں. سو ایمان، حقیقت ایمان کو حاصل کرو، اور اسے تقویٰ کے ساتھ مزین کرو، آراستہ کرو، مضبوط اور مستحکم کرو تقویٰ کے ساتھ. پھر مجلس اور صحبت اختیار کرو، کوئی صحبت اختیار کرو جو رفیق کے سفر بنے. صحبت اختیار کرو جو تمہاری رفیق ہے سفر بنے، اور تمہاری رہبری کرے طریق پر، راستے پر، اور تمہیں منزل کی طرف لے کر جائے. وہ صحبت اختیار کرو، وہ وسیلہ ہے. اور پھر صحبت اختیار کر کے اللہ کی بارگاہ میں پہنچنے کے لیے اپنے نفس کے خلاف مجاہدہ کرو، تاکہ تم مشاہدہ کو پالو. یہ آیت کریمہ کا ما حصل ہے. تو میں نے تصوف کے باب میں ایمان سے مراد حقیقت ایمان لیا. حدیث پاک میں ہے، صحیح بخاری میں اور صحیح مسلم میں متفق علیہ حدیث ہے، حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں سیدنا جبرائیل امین آئے، اور انہوں نے آ کے پوچھا، عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، صحابہ کرام کی مجلس میں، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ایمان کیا ہے؟ کیا پوچھا؟ ایمان کیا ہے؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے جو اسلامی عقائد کی بنیادیں ہیں، ارکان ایمان، ان کا بیان فرمایا. الایمان ان تؤمن باللہ، ایمان یہ ہے کہ تو اللہ پر ایمان لائے، فرشتوں پر ایمان لائے، وملائکتہ وکتبہ ورسلہ، اس کی کتابوں پر ایمان لائے، اس کے بھیجے ہوئے رسولوں پر ایمان لائے، فرشتوں پر ایمان لائے، قیامت کے دن جی اٹھنے پر، باعث بعد الموت پر ایمان لائے، اور قدر خیر و شر پر. تو جو آپ ارکان ایمان کے باب میں، جو ہمارے عقیدہ اسلامی کی بنیادیں ہیں، تو آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کا ذکر کیا، اللہ پر ایمان لانا، رسولوں پر ایمان لانا، فرشتوں پر، کتابوں پر، وحی پر، آخرت پر، حساب و کتاب پر، اللہ کی تقدیر پر. فرمایا ان چیزوں کو ماننا ایمان لانا، ماننا یہ ایمان ہے. دوسرا سوال کیا، مل اسلام، اسلام کیا ہے؟ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے جواب دیا، یہ جو ارکان اسلام ہیں، توحید و رسالت کی شہادت دینا، نماز قائم کرنا، رمضان کے روزے رکھنا، زکوٰۃ ادا کرنا، حج کرنا، یہ جو پنج ارکان ہیں اسلام کے، تو آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کا ذکر فرمایا، اور فرمایا یہ اسلام ہے.
پھر انہوں نے سوال کیا مل احسان یا رسول اللہ، یا رسول اللہ احسان کیا ہے؟ اب یہاں سے ہم بات شروع کر رہے ہیں، اس حدیث جبرائیل سے جو متفق علیہ ہے، اس سے پہلی بات تو یہ معلوم ہوئی کہ قرآن و سنت اور اسلام کی تعلیمات صرف ایمان اور اسلام، یعنی عقائد اور اعمال، عقائد اور اعمال، اسلام کی تعلیمات کی کتاب صرف عقائد اور اعمال کے ابواب سے مکمل نہیں ہوتی، اس کے بعد ایک درجہ اور بھی ہے، اس کو احسان کا نام دیا، وہ تیسری سٹیج ہے۔ تو جبرائیل امین کا سوال کرنا اس بات کی دلیل ہے کہ ایمان یعنی بنیادی عقائد اور اسلام یعنی بنیادی اعمال، ان دونوں کے حاصل ہو جانے کے بعد بھی ایک تشنگی اور ایک کمی باقی رہتی ہے، تکمیل کے لیے ابھی ایک حصہ اور باقی ہے مکمل کرنے کے لیے، اور وہ جو حصہ ہے آخری پرفیکشن ہے، وہ ایکسیلنس ہے، کمال ہے، اس کو احسان کے لفظ کے ساتھ تعبیر کیا۔ تو فائنل سٹیج وہ احسان ہے۔ پھر حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے بھی اس کا جواب دیا، سوال کو انٹرٹین کیا، اگر ایمان اور اسلام کے بعد یعنی عقائد اور اعمال کے بعد کسی اور چیز کی گنجائش نہ ہوتی تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام منع فرماتے کہ ایمان بھی مکمل ہو گیا اور اسلام بھی مکمل ہو گیا، بس باقی انہی کی تفصیلات ہیں، باقی انہی کی تفصیلات ہیں، مزید کوئی چیز نہیں ہے۔ مگر آقا علیہ السلام نے اس سوال کو قبول کیا اور اس کا جواب دیا، تو پتہ چلا جس طرح جو درجہ اہمیت ایمان کی ہے، جو درجہ اور اہمیت اسلام کی ہے، وہی درجہ اور اہمیت اوپر احسان کی۔ تو گویا یہ ارکان ثلاثہ ہو گئے دین اسلام کے روحانی وجود کو مکمل کرنے کے لیے، ارکان ثلاثہ تین، ایمان یہ عقائد ہے، اسلام یہ اعمال ہے، احسان یہ روحانیت ہے۔ اس کو قرآن نے تزکیہ کہا، اس کو حضور علیہ السلام نے احسان کہا، اور تابعین تبع تابعین کے زمانے میں اسی کو زہد کہتے تھے۔ کیا کہتے؟ زہد۔ اور جب یہ چیزیں باقاعدہ علم بن گئیں، باقاعدہ ایمان، جب تک وہ عقیدہ تھا تو ایمان کہلاتا تھا، جب وہ باقاعدہ ایک علم بن گیا تاکہ لوگ اس کو پڑھیں، پڑھائیں، سمجھیں، سمجھائیں اور اس کی تفصیلات کو جانیں اور عمل کریں، تو ایمان جب علم بن گیا تو اس کو علم العقائد کا نام دیا۔ یہ نام حضور علیہ السلام نے نہیں دیا تھا، یہ نام حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے نہیں دیا، نہ قرآن نے دیا تھا، نہ صحابہ کرام نے یہ نام دیا تھا علم العقائد۔ اس زمانے میں ایمان کے، اور جتنی کتابیں بھی اوائل ایک دو صدیوں میں لکھی گئیں وہ الایمان یا کتاب الایمان کے نام پہ لکھی، بخاری، مسلم، ترمذی، ابو داؤد، جتنی کتب لکھی گئیں تو ان کے اندر جو کتابیں آتی تھیں تو کوئی کتاب کتاب العقیدہ کے نام پہ نہیں ہوتی، کتاب الایمان کہلاتی۔ تو گویا عقائد کا جو پہلا نام تھا ابتدائی صدیوں کا، سادہ نام، وہ تھا ایمان۔ تو جب یہ ایمان کا جاننا اور اس کی تفصیلات وضع ہو گئیں، مرتب ہو گئیں، اور یہ باقاعدہ ایک علم بن گیا، اس کو ہم کہتے ہیں سائنس بن گئی، باقاعدہ ایک برانچ آف نالج بن گئی، علم بن گیا، تو اسی کو علم العقائد کہنے لگے۔ اور جب اس کو ثابت کرنے کے لیے دلائل اس کے ساتھ ایڈ ہو گئے، عقائد کو ثابت کرنے کے لیے غلط عقائد آ گئے، کسی نے انکار کیا، کسی نے رد کیا، تو اس کے اس بات میں ثابت کرنے کے لیے جب علم العقائد کے ساتھ دلائل مل گئے تو وہ علم الکلام کہلانے لگا۔ تو یہ ایمان تھا، یہ کیا تھا؟ ایمان۔ جب یہ علم بن گیا تو علم العقائد کہلانے لگا، جب
اس کے ساتھ دلائل مل گئے تو علم الکلام ہو گیا. تو سو کسی نے ان ناموں کا انکار نہ کیا. یہ چیزیں وقت کے ساتھ جیسے اضافے ہوتے ہیں تو یہ چیزیں آتی چلی جاتی ہیں. ایک یہ ارتقاء ہوتا ہے, یہ ارتقاء ہوتا ہے. اسی طرح جب اعمال, جب نماز, روزہ, حج, زکوٰۃ, کلمہ توحید, شہادت, جب یہ چیزیں آئیں تو اس کو حضور علیہ السلام نے اسلام قرار دیا اور جبرائیل امین نے اس کو اسلام کہہ کے پوچھا. یہ اعمال اس کو اسلام کہا. حالانکہ ہم لفظ اسلام صرف اعمال کے لیے استعمال نہیں کرتے, پورے نظام حیات کو کہتے ہیں. قرآن نے بھی کہا تھا ان الدین عند اللہ الاسلام, مگر اس حدیث میں جبرائیل امین نے اور حضور نے اسلام بنیادی پانچ اعمال کا نام رکھا. تو یہ علم جو اعمال کا جاننا تو یہ اسلام کہلایا. جب یہ علم بن گیا, جب یہ علم بن گیا تو اس وقت اس کو علم الاحکام کہنے لگے کہ اعمال ہیں کیسے پڑھیں, نماز کے کیسے کریں, وضو کے کیا ہیں احکام, نماز کے کیا ہیں, روزے کے کیا ہیں, تفصیلات معلوم ہوں تو تبھی ادائیگی ہوگی نا. تو علم بن گیا تو یہ علم الاحکام کہلانے لگا, علم الاحکام. اور جب اس کے اصول اور فروع وضع ہو گئے اور تفصیلات آ گئیں اور ابواب بن گئے اور پوری ایک شر و بست کے ساتھ اس کو پڑھنے پڑھانے سمجھانے کا مضمون بن گیا تو پھر اسی کو علم الفقہ کہنے لگے. تو یہ اسلام تھا, علم بنا تو علم الاحکام ہوا, اور جب پورا فن بن گیا تو علم الفقہ ہو گیا. علم اس کو آپ فقہ کہتے ہیں. تو کسی کو انکار نہ ہوا, اس لیے کہ یہ ارتقاء کے ساتھ وقت کے ساتھ نئے نئے نام, نام اصل نہیں ہوتی, نام سمجھنے سمجھانے سجھانے کے لیے ایک عنوان ہوتا ہے, سمجھنے سمجھانے کے لیے ایک عنوان ہوتا ہے. یہ ایک بچہ ہے, اس کا نام ہے حسن, ایک بچہ ہے. یہ رحیق عباسی صاحب ہے, ناظم اعلی, ان کا نام ہے رحیق, رحیق عباسی. اب حسن یہ حقیقت نہیں ہے, رحیق شخصیت, پوری کی پوری شخصیت رحیق نہیں ہے. شخصیت میں خدا جانے کیا کیا ہے, اس شخصیت میں خدا جانے کیا کیا ہے. ایک کو دوسرے سے امتیاز کرانے کے لیے, ممتاز کرنے کے لیے اس کا کوئی نام رکھ دیتے ہیں تاکہ پہچان ہو سکے. بس تو ناموں کا, اصطلاحات کا صرف اتنا ہوتا ہے تاکہ پہچان کرائی جائے. یہ دو عالم ہیں, ایک کا نام محمد زبیر ہے, ایک کا نام نعمت علی. یہ بھی عالم دین, یہ بھی عالم دین. حسن میر یہ بھی عالم دین, عابد کشمیری عالم دین. سب علماء ہیں, شخصیات ہیں, انسان ہیں. ماں باپ نے الگ الگ, اب ہم جب بولتے ہیں تو میں اوسلو کے عالم دین کی بات کر رہا ہوں. کوئی پوچھے گا کون, کہیں گے مفتی محمد زبیر صاحب کی. تو نام سے ایک امتیاز ہو گیا نا, پہچان ہو گیا. کون, سید نعمت علی شاہ کی بات کر رہا ہوں. نام سے ایک پہچان ہو گئی. علامہ محبوب الرحمان صاحب کی بات کر رہا ہوں, پہچان ہو گئی. تو اندر مضمون ایک ہوتا ہے کہ عالم دین ہے یا انسان ہے, یہ چیزیں مشترک ہوتی ہیں. تو ایک کو دوسرے سے جدا کرنے کے لیے نام رکھا جاتا ہے. ماں باپ اس لیے رکھتے ہیں, بس یہ نام کی اتنی سی اہمیت ہوتی ہے کہ پہچان ہو جائے. تو عمل, پہلے اعمال تھے, اس کو اسلام کا نام دیا. جب وہ اعمال کا علم بن گیا تو علم الاحکام ہو گیا. جب وہ باقاعدہ سائنس اور ایک پورا نالج, ایک پوری اصول فروع تفصیلات اس کے ساتھ جمع ہو گئے تو علم الفقہ بن گیا. تو کسی نے انکار نہ کیا, اس لیے کہ جو جو اوپر جاتا ہے تو نام بدلتے ہیں. تو یہی جب چھوٹے سے تھے, مولانا محبوب الرحمان صاحب جب پیدا ہوئے تو, یا
جو بھی بیٹھا ہے, جو بھی آپ بیٹھے ہیں, ساقی صاحب ہیں, پیدا ہوئے تو ان کو کہتے تھے یہ کیا ہے, بچہ ہے, کیا ہے, اسی کو بچے کا نام دیتے تھے. جب یہ 18-20-25 سال کے ہو گئے یا 35-40 سال کے ہو گئے تو کسی نے وہ شروع میں نام سنا تھا بچہ, پھر وہ کہیں چلا گیا, 40 سال کے بعد آیا ان کو دیکھا تو کہا اچھا اچھا آپ بچہ ہیں, وہی انہوں نے کہا میں آپ کو بچہ نظر آ رہا ہوں, 4 بچوں کا باپ ہوں. اس نے کہا میں تو یہاں سے چلا گیا تھا افغانستان یا پاکستان یا عرب, تو 40 سال کے بعد آیا ہوں, تو میں جب گیا تھا تو سنا تھا آپ کو بچہ کہتے تھے, بچہ کہتے تھے. بھائی وہ اس عمر کی علامت تھی تو اتنا ہی تھا نام. آج میں باپ ہوں, اب میں جوان کہلاتا ہوں, اب میں جوان ہوں. پھر آدمی چلا گیا, اس نے سنا جوان ہے, پھر واپس آیا مزید 40 سال بعد, یہ 80 سال کے ہو گئے تھے, اس نے سنا تھا جوان اس کا نام, اس نے پھر کہا جوان صاحب کیا حال, انہوں نے کہا میں سفید داڑھی کے ساتھ پردادا ہوں, دادا ہوں, نانا ہوں, جوان نظر آ رہا ہوں. اس نے کہا میں نے تو جوان سنا تھا. بھائی وہ اس عمر کی ایک علامت کا عنوان تھا, اب میں بابا جی ہوں. بھائی یہ بچہ, یہ جوان, یہ بابا, یہ دادا, یہ نانا, یہ سب کیا ہے؟ یہ مختلف نسبتوں سے پہچان کروانے کے عنوان ہیں. ورنہ تو پیدائش سے بابا بننے تک حقیقت میں وہ انسان ہی ہے, بس اس انسان کے مختلف نام ہیں, اس انسان کے مختلف نام ہیں, اس انسان کے مختلف نام ہیں. حاجی گلزار صاحب حج کر کے آ گئے تو ان کو حاجی کہنے لگے, جہاد سے ہو کے آ گئے تو غازی کہنے لگے, مجاہد ہو گئے, علم دین پڑھ کے آ گئے تو یہی علامہ کہلانے لگے, تو کوئی آدمی کہے بھائی اس کے کتنے نام ہیں, وہ کہیں گے نام تو ایک ہی ہے بھائی, یہ مختلف شکلوں, مختلف صفتوں کی پہچانیں ہیں. تو نام کے بدلنے سے, نئے عنوان لگنے سے مضمون بدلا نہیں کرتا, مضمون بدلا نہیں کرتا. اسی طرح ایمان تھا, علم العقائد تھا, علم الکلام تھا, ایک ہی بات, اسلام تھا, علم الاحکام تھا, علم الفقہ ہوا. اسی طرح احسان تھا, اسی طرح احسان تھا. تو جب احسان حضور علیہ الصلوۃ والسلام سے پوچھا یہ کیا تھا, ایمان عقیدہ تھا, اسلام عمل تھا, اور احسان فرمایا کیفیت ہے. احسان کیا ہے؟ کیفیت ہے. تو عقیدہ ایک شے رہا, عمل ایک شے رہا, اور کیفیت ایک چیز ہے. ایمان جو عقیدہ ہے وہ اقرار اور تصدیق سے بنا, وہ اقرار اور تصدیق سے بنا. اسلام عمل کرنے سے بنا, عمل اور فعل سے بنا, عمل اور طاعت سے بنا. اور احسان قلب و باطن کی کیفیت اور حالت سے بنا, کہ اس ایمان کے وقت آپ کے قلب و باطن کی کیفیت کیا ہے. کھڑے ہو گئے, نماز پڑھی تو اسلام ہو گیا, نماز پڑھنا اسلام کا حصہ, عمل کر رہے ہیں, اللہ اکبر کیا, قبلہ رخ منہ کر لیا, منہ طرف اس کعبہ شریف کے, جیسے ہم پاکستانی نیت ہے جو منہ طرف اس قبلہ شریف دے, پیچھے اس امام دے, پاکستانی نیت اس طرح کرتے ہیں نا, تو پاکستانی نیت کر لی, نماز پڑھی, یہ اسلام ہو گیا کہ آپ کعبہ کی طرف منہ کر کے پاکیزہ کپڑے پڑھ کے نماز پڑھ رہے ہیں. تو بس اتنا فرق ہے. عالم نے دیکھا کہ بھائی قبلہ چہرہ تمہارا قبلہ کی طرف ٹھیک ہی ہے نا, روبہ قبلہ ہو, روبہ قبلہ ہوں, اس نے کہا ٹھیک ہے. صوفی نے دیکھا کہ جس طرح چہرہ قبلے کی طرف ہے تو دل رب قبلہ کی طرف بھی ٹھیک ہے نا, ہاں, اس نے کہا ٹھیک ہے. عالم چہرہ قبلہ کی طرف کرواتا ہے, کعبہ کی طرف کرواتا ہے, صوفی دل رب کعبہ کی طرف کراتا ہے. وہ تصوف ہو گیا, وہ تصوف ہو گیا.
عالم کو اس سے غرض ہے صرف کہ جسم پاک ہو لباس پاک ہو، نماز ہو گئی. عالم کی غرض یہ ہے کہ جسم پاک ہے، نماز پاک ہے، وضو ہے، طہارت ہے، نماز ہو گئی. صوفی کو اس سے غرض ہے کہ جس طرح جسم اور لباس پاک تھا، کیا اسی طرح دل اور روح بھی پاک ہے؟ بس پاک ہے. اس نے کہا تیری حقیقت نماز ہو گئی، تیری حقیقت نماز ہو گئی. تو ایمان جس شے کا نام ہے، تصوف اسی کی حقیقت کا نام ہے، اسی کی حقیقت کا نام ہے. تو آقا علیہ السلام نے فرمایا الاحسان ان تعبد اللہ کانک تراہ فإن لم تکن تراہ فإنہ یراک، کہ احسان یہ ہے کہ تو اللہ کی عبادت کرے. یوں احسان کا مضمون اب یوں سے شروع ہو رہا ہے، کانک یوں کرے، اللہ کی عبادت کرے. یہاں تک ایمان اور اسلام تھا، اللہ کو مانا تو تبھی عبادت کی، نا مانا تو ایمان ہو گیا، عبادت کی تو اسلام ہو گیا، اور یوں عبادت کرے تو احسان ہو گیا. آپ سمجھ گئے نا، اللہ کو مانا تو ایمان ہو گیا، اللہ کی عبادت کی تو اسلام ہو گیا، اور یوں کی تو احسان ہو. یہ تصوف ہے. بس وہ یوں نہیں، یوں ہو جائے تو تصوف ہو جاتا ہے. ایسا یوں ہو جائے تو یہ تصوف ہو جاتا ہے. آپ کو سمجھ آ رہی ہے نا جی؟ ہاں ساری سمجھ آ جائے گی انشاءاللہ. اور بہت اونچی اونچی چیزیں جو سمجھ میں نہیں آتی ہیں، نہیں آیا کرتی، وہ بھی سمجھ میں آ جائیں گی اس لمحے، تو سمجھ میں آ جائیں گی. اللہ بعد میں قائم رکھے. تو آقا علیہ السلام نے فرمایا جبرائیل احسان یہ ہے کہ تو اللہ کی عبادت یوں کرے کانک تراہ، گویا تو اس کو دیکھ رہا ہے، اور ایسے کرنا گویا اس کو دیکھ رہا ہے. یہ اب نہ ایمان کا حصہ ہے، شرط ہے، نہ اسلام کی شرط. ٹھیک بات ہے نا؟ گویا کا مضمون ہی نہیں ہے ایمان اور اسلام میں. گویا تو اس کو دیکھ رہا ہے، یہ ایمان کا مضمون ہی نہیں. ایمان کا مضمون ہے بن دیکھے ماننا. یؤمنون بالغیب، بغیر دیکھے ماننا، بغیر دیکھے ماننا، یہ ایمان ہے. اور یوں ماننا گویا دیکھ رہا ہے، یہ احسان ہے. یوں ماننا گویا اسے دیکھ رہا ہے، یہ احسان ہے، یہ تصوف ہے. تو میں آپ کو الجھنوں سے، کاروباروں سے، تجارتوں سے نکال کر اصل تصوف کی راہ بتا رہا ہوں. تصوف کاروبار کا نام نہیں ہے، تصوف کاروبار کا نام نہیں ہے، تصوف رغبت یار کا نام ہے. ہم نے تصوف کاروبار بنا لیا، روزگار بنا لیا ہے، اور تصوف روزگار نہیں، غم ہے. وہ کہتے ہیں نا غم روزگار، بس دو الگ کر دو. روزگار میں چلے جاؤ تو تصوف نہیں، غم لے لو تو تصوف، مگر غم یار ہو، غم دنیا نہیں، غم یار. ایک پنجابی میں مثل کہتے ہیں ہتھ کار ول، کیا ہتھ کار ول؟ دل یار ول. ہتھ کار ول اسلام ہے. کار سے مراد عمل، کار سے مراد یہ مرسیڈیز نہیں ہے، کار سے مراد یہ لوگوں نے بنا لیا ہے اس کا اپنی مرضی سے، وہ لالا بشیر کی کار بنا لی ہے. لالا بشیر جب کار کا مالک بننے لگا نا، تو کہتا مجھے، میں نے کہا یہ مالک بننے کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ اس نے پھر معنی بتایا مجھے، جیسے میں تصوف کا معنی کہتے ہیں کار کا مالک بننے کا معنی یہ ہے جیسے جہاز کا مالک بن گیا، یعنی بندہ اتنا تکڑا ہو جاتا ہے. تو
تو یہ لالا بشیر کی کار نہیں ہے، ہتھ کار والی، یعنی کار سے مراد کام عمل، ہتھ کار والی یعنی ہاتھ عمل کی طرف، یہ اسلام ہے. دل یار ول یہ تصوف ہے، دل یار ول یہ تصوف ہے، اتنا یہ فرق ہے سارا. اور ہتھ جیب ول یہ حالیہ تصوف ہے، جو چل پھر رہا ہے. ہتھ نگاہ جیب ول یہ حالیہ متداول تصوف ہے، رائج الوقت تصوف. کیا؟ رائج الوقت تصوف. ہائے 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 ہائے. حضور داتا گنج بخش علی حجویری قدس سرہ العزیز کشف المحجوب میں بیان فرماتے ہیں فقر اور گدڑی کے باب میں. فقر کیا ہے؟ اور فقیروں کا گدڑی پہننا، یعنی فقیروں کا خلعت جبہ پہننا، اس کے بیان میں فرماتے ہیں میں اپنے شیخ کے ساتھ ماوراء نہر کی طرف، وسط ایشیا کی ریاستوں کی طرف تھا سفر پہ، ہم دیہات سے گزرے تو فصل کی کٹائی ہوئی تھی، فصل کی کٹائی تو ڈھیر لگے پڑے تھے. تو فرمایا ہم نے دیکھا اس میں ایک صوفی، اس نے جبہ پہنا ہوا اور وہ گندم کا حصہ لینے کے لیے کھڑا تھا. یہ 900 سال پہلے کی بات ہے، گندم کا حصہ. وہ مالک آیا، اس نے ہاتھ اٹھائے ہوئے تو اس نے ان کے حصے دیے ان کو، اس کی جھولی میں ڈالی گندم، حصہ لیا، وہ چلا گیا. جو داتا صاحب فرماتے ہیں میں کانپ گیا، میں نے اپنے شیخ سے پوچھا یہ فقیر اتنے ذلیل کیوں ہو گئے؟ دنیا مانگ رہے ہیں، سائل بن کے کھڑے، دنیا کے لوگوں کے سائل، دنیا مانگ رہے ہیں، ہاتھ پھیلائے کھڑے ہیں، تو یہ فقیر ہو کر اتنا ذلیل کیوں ہو گیا؟ لوگوں سے دنیا کا طالب ہے. تو میرے شیخ نے جواب دیا بیٹے، یہ داتا گنج بخش علی حجویری کے شیخ جواب دیا بیٹے جن کے پیر، جن کے یعنی شیخ مریدوں کے طالب ہو جائیں، ان کے مرید دنیا کے طالب ہو جاتے ہیں. کہ پیر اگر مریدوں کا طالب ہو جائے، مریدوں کا طالب ہو جائے تو مرید دنیا کے طالب ہو جاتے ہیں. تو یہ ان شیخوں کے مرید ہیں جو خود ان کے طالب ہو گئے مریدوں کے، تو مرید آگے پھر کس سے؟ کو دنیا کے طالب ہو، خلیفہ دنیا کے طالب ہو گئے. تو میں عرض کر رہا تھا تو آقا علیہ السلام نے فرمایا ان تعبد اللہ کانک تراہ، تو عبادت اس طرح کر گویا تو اسے دیکھ رہا ہے، مشاہدہ کر رہا ہے. فَإِن لَمْ تَكُن تَرَاهُ، مشاہدہ کر رہا ہے تو تیرا حال احسان یہ ہے کہ تیرا حال مشاہدہ کا ہو، تیرا حال مشاہدہ کا ہو. فَإِن لَمْ تَكُن تَرَاهُ، اور اگر تو اس کو نہ دیکھ سکے، یعنی مشاہدہ کا حال نصیب نہ ہو، فَإِنَّهُ يَرَاكَ، تو کم سے کم یہ کیفیت ہو کہ وہ تجھے دیکھ رہا ہے. تو اگر یہ کیفیت ہو کہ میں اسے دیکھ رہا ہوں تو اس کیفیت کو مشاہدہ کہتے ہیں، اور اگر یہ کیفیت ہو کہ وہ مجھے دیکھ رہا ہے تو اس کو مراقبہ کہتے ہیں، اس کو مراقبہ کہتے ہیں. تو تصوف یا مشاہدہ میں ہوتا ہے یا مراقبہ میں ہوتا ہے، انسان یا مشاہدہ ہو یا مراقبہ ہو. جس کے پردے اٹھ گئے ہیں وہ حالت مشاہدہ میں رہے، جس کے پردے نہیں اٹھے وہ اس یقین میں رہے کہ وہ مجھے دیکھ رہا ہے، وہ حالت مراقبہ میں رہے. تو دونوں خسارے میں نہیں جاتے. یہ تو ایک معنی، اس کا ایک دوسرا معنی بھی. فرمایا کہ اس طرح عبادت کرے گویا تو اس کو دیکھ رہا ہے اللہ کو. فَإِن لَمْ تَكُن، تو سوال یہ دوسرا معنی آپ بتا رہا ہوں، دوسرا معنی یہ کہ کس طرح عبادت کرے کہ اس کو گویا تو دیکھ رہا ہے. تو یہ دیکھنا کیسے ممکن ہے گویا اس کو دیکھ رہا ہے؟ اس کیفیت اور حالت کو پانا کیسے ممکن ہے؟
یہ ایک سمجھا دوں تصوف میں کیفیت کیا ہے، حالت کیا ہے، مقام کیا ہے. آئے اور جائے تو اسے کیفیت کہتے ہیں، آتی رہے جاتی رہے تو اسے کیفیت کہتے ہیں. کوئی ایسی کیفیت، آپ کبھی تلاوت کرتی ہیں تو کبھی رونگٹے کھڑے ہو گئے، 27ویں کی رات عبادت میں بیٹھے تو رو پڑے، رونگٹے کھڑے ہو گئے، پورے جسم میں کرنٹ سی لرزہ سا جاری ہو گیا، کبھی توبہ کرتے ہوئے رو پڑے، کبھی مجلس میں صحبت میں آئے تو ایک عجیب کیفیت ہو گئی کہ کہاں نور میں بیٹھے ہیں، کسی اور دنیا میں چلے گئے. یہ ہوتا ہے نا. تو یہ جو کبھی آتی ہے کبھی چلی جاتی، جب اٹھ کے چلے گئے تو چلی گئی. تو مجنو کی طرح کبھی چمک آ گئی کبھی بجھ گئی، تو یہ کیفیت ہوتی ہے. جگنو، جگنو کی طرح، جگنو والا حال ہو تو کیفیت ہے. اور اگر وہ جم جائے، اگر وہ کیفیت جم جائے تو اس کو حال کہتے ہیں، اسے حالت کہتے ہیں. حالت اور حال ایک چیز ہے. آئے اور جائے، آئے اور جائے تو کیفیت ہے، اگر جم جائے بولیے تو پھر اسے حال کہتے ہیں یا حالت، حال کہتے ہیں. مگر جب جم جائے تو حال ہوتا ہے، مگر اس میں کمی بیشی ہوتی رہتی ہے، اس میں کمی بیشی تغیر ہوتا رہتا ہے حال میں. کیفیت کے طور پہ جم جاتا ہے، ہر وقت رہتی ہے، مگر اس میں کمی اور کبھی چھن گیا، کبھی آ گیا، کبھی کم ہو گیا، بڑھ گیا، تو تغیر ہوتا رہے تو حال ہے. اور اگر اتنا مضبوط ہو جائے کہ تغیر بھی نہ ہو، اوپر نکل جائے تو مقام. اگر تغیر سے نکل جائے حال تو مقام ہے. تو کچھ لوگ صاحبان کیفیت ہوتے ہیں، کچھ لوگ صاحبان حال ہوتے ہیں، کچھ لوگ صاحبان مقام ہوتے ہیں. تو میں بتا رہا تھا کہ یہ کیفیت کیسے حاصل ہو کہ اس کو دیکھ رہے ہیں. تو اللہ پاک نے اب دوسری شرح اس حدیث کی، دوسری تفسیر، اس میں ارشاد فرمایا اس کی کیفیت کے لیے، فَإِن لَمْ تَكُنْ، اگر تو خود نہ رہے، ترا ہو تو تو اس کو دیکھ لے گا. یہ اس کا دوسرا معنی ہے، اگر تو خود نہ رہے تو اس کو دیکھ لے گا، یہ معنی ہے. تو کانا جو ایک عربی میں لفظ ہوتا ہے، کانا کبھی تامہ ہوتا ہے کبھی ناقصہ. تامہ اور ناقصہ کس میں ہے؟ کاملہ اور ناقصہ. اگر تامہ ناقصہ ہو تو پھر اس کا معنی نہیں بنتا جب تک اس کے ساتھ فعل نہ لگے. فَإِن لَمْ تَكُنْ فَإِنَّهُ يَرَاكَ، تو فَإِن لَمْ تَكُنْ فَإِنَّهُ فَإِن لَمْ تَكُنْ تَرَاهُ، تو تب جا کے ناقصہ ہے وہ معنی، از خود اپنے معنی میں کامل نہیں ہوتا. تو فَإِن لَمْ تَكُنْ ناقص رہے گا، فَإِن لَمْ تَكُنْ تَرَاهُ تو اس کو نہ دیکھ سکے، تب اس کا معنی مکمل ہوگا. یہ کانا ناقصہ ہے. تو کانا ناقصہ کا معنی پہلا تھا، اور اگر کانا کامل ہو جائے، تام ہو جائے، تو اس کو ضرورت نہیں ہوتی آگے کوئی اور صلہ ملانے کی، اپنے معنی میں خود کامل ہوتا ہے، اپنے معنی میں خود مکمل ہوتا ہے. پھر ہوگا فَإِن لَمْ تَكُنْ، پھر تَرَاهُ کا فیلز لگانے کی ضرورت نہیں پڑی. فَإِن لَمْ تَكُنْ تو پھر معنی ہوگا پس اگر تو خود نہ رہے تو تَرَاهُ، پھر وہ صلہ بن جائے گا، فا شرط ہو جائے گی، تَرَاهُ صلہ. پس اگر تو خود نہ رہے، اپنے آپ کو مٹا دے، فنا کر دے اپنا ہونا، تو تَرَاهُ پھر اس کو دیکھ لے گا. تو وہ اس کو دیکھنے میں جو رکاوٹ ہے وہ تیرا اپنا ہونا ہے، اس کے دیکھنے میں جو رکاوٹ ہے وہ تیرا اپنا ہونا ہے. کیونکہ تو خود ہے تو ہر وقت تیرا دھیان اپنے ہونے پہ لگا رہتا ہے، تو اپنے ہونے سے نہیں نکلتا، اپنے ہی دھیان میں لگا رہتا ہے. میرا یہ اور میرا وہ، میں یہ اور میں وہ، میں اور میرا، میں اور میری، اسی دھندے سے نہیں نکلتا. اب میں اتنی بڑی دیوار بن گئی ہے کہ اس کو تو توڑ کے پھلانگے تو آگے کوئی اور بھی نظر آئے. تو تراہو ایسی کیفیت میں عبادت کرے کہ اس کو دیکھ لے. تو یہ کیفیت حاصل کرنا احسان ہے. تو احسان جب علم بنا، جب علم بنا
تو اس کو علم الزہد کہنے لگے، ایمان علم بنا تو علم العقائد کہنے لگے، اعمال کا علم بنا تو علم الاحکام کہنے لگے، تزکیہ اور احسان، تزکیہ اور احسان جب علم بنا تو اسی کو علم الزہد والرقائق کہنے لگے۔ علم الزہد بخاری، مسلم، ترمذی، ابو داؤد، کل کتاب حدیث کی ابواب الزہد ہیں اس میں، وہ تصوف۔ اور جب یہ پورا فن بن گیا تفصیلات کے ساتھ تو اسی کو علم التصوف کہنے لگے، جیسے احکام کے علم کو علم الفقہ کہنے لگے، ایمان کے علم کو علم الکلام کہنے لگے، یہ اسی کو تصوف کہنے لگے۔ تو گویا تصوف کی ساری بحث اور معاملہ، تو وہ اگر میں دیکھے مان لیا تو ایمان تھا، اور اگر اس میں کیفیت داخل ہو گئی تو تصوف ہو گیا، تو حقیقت ایمان ہو گئی۔ کیفیت کے داخل ہو جانے سے اس کی حقیقت حاصل ہو جاتی ہے، اور ایمان کی حقیقت، ایمان سے بحث کریں تو عالم ہوئے، ایمان کی حقیقت سے بحث کریں تو صوفی و عارف ہوئے۔ تو حدیث پاک میں ہے کہ صبح حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو ایک صحابی حضرت حارثہ، یہ حضور داتا گنج بخش علی حجویری نے یہ بیان کیا ہے اپنا مضمون تصوف کا، اس حقیقت ایمان کے بیان سے کشف المحجوب میں، حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے حضور کے ایک صحابی حضرت حارثہ ملے، آپ کی بارگاہ میں حاضر ہوئے، حضرت حارث آقا علیہ السلام کی بارگاہ میں جب حاضر ہوئے تو آقا علیہ السلام نے فرمایا حارثہ کو، کیف اصبحت یا حارثہ، اے حارثہ بتا تیری صبح کیسے ہوئی، اے حارثہ بتا تیری صبح کیسی ہوئی۔ انہوں نے جواب دیا یا رسول اللہ، قال اصبحت مؤمنا باللہ حقا، کہ میں نے صبح اس حال میں کی کہ حقیقت ایمان کو پا گیا تھا، ایمان کی حقیقت کے ساتھ، اللہ پر ایمان لانے کی حقیقت کے ساتھ صبح کی۔ حق علیہ السلام نے فرمایا ان لکل شیء حقیقت، فما حقیقت و ایمان کی یا حارثہ، ہر چیز کی ایک حقیقت ہوتی ہے۔ پہلے آقا علیہ السلام نے فرمایا انظر ماذا تقول، حارثہ سوچ کیا کہہ رہے ہو۔ انہوں نے کہا میں نے صبح اس طرح کی کہ اللہ پر ایمان کی حقیقت کو پا گیا، تو حضور علیہ السلام نے فرمایا فانظر ماذا تقول، ذرا سوچ حارثہ کیا کہہ گئے ہو، کیا کہہ گئے ہو، سوچو۔ پھر آقا نے فرمایا ان لکل شیء حقیقت، فما حقیقت و ایمانک، ہر شے کی ایک حقیقت ہوتی ہے، تو تم نے جو کہا کہ میں نے ایمان کی حقیقت کے ساتھ صبح کی، تو بتاؤ تمہارے ایمان کی حقیقت کیا ہے، تمہارے ایمان کی حقیقت۔ اب حقیقت ایمان کی بات ہو رہی ہے، تمہارے ایمان کی حقیقت کیا ہے۔ انہوں نے عرض کیا یا رسول اللہ، فقال عرفت نفسی عن الدنیا، میرے ایمان کی حقیقت یہ ہے کہ میں نے اپنی جان کو دنیا کو اپنی جان سے نکال کر، دنیا کو اپنی جان اپنے نفس میں سے نکال کر رب کو پہچان لیا، دنیا میری جان میں میرے دل میں گھسی ہوئی تھی تو اس کی پہچان نہیں ہوتی تھی، میں نے دل سے دنیا کو نکال دیا ہے، تو دنیا حجاب بنی ہوئی تھی اللہ کو پہچاننے میں، دل سے جب دنیا کو نکال دیا دل سے تو پردہ اٹھ گیا، میں نے رب کو پہچان دیا۔ اب یہاں ایک بات میں کہتا ہوں لوگوں، رفقا کو جو سبق دینا چاہتا ہوں اس سے نصیحت، وہ یہ، میں یہ نہیں کہتا آپ کو کہ آپ دنیا سے نکل جائیں، یہ نہیں کہتا، کیا کہ آپ دنیا سے نکل جائیں، نہیں، یہ سب فرائض یہیں ادا کرنے ہیں، آپ کو نہیں کہتا کہ دنیا سے نکل جائیں، یہ کہتا ہوں دنیا کو دل سے نکال دو، خود نہ دنیا سے نکلو، دنیا کو دل سے نکال دو۔
دنیا کو دل سے نکال دو, تب حقیقت ایمان نصیب ہوگی. اللہ کو مان لیا, تصدیق کر لی, اقرار کر لیا, تصدیق کر لی, دنیا بھلے اندر رہے, ایمان ہو گیا, بندہ مومن ہو گیا, مسلمان ہے. مگر دنیا کو دل سے نکال کے مانا تو جان گیا, معرفت ہو گئی. تو فرمایا, یا رسول اللہ, جب سے میں نے دنیا کی محبت کو, حب دنیا کو دل سے نکال دیا ہے, حب دنیا کو, بولیے, جب سے میں نے حب دنیا کو دل سے نکال دیا ہے, یعنی دنیا کو دل سے الگ کر دیا ہے, فرمایا, تب سے, فاستوى عندي حجرها وذهبها وفدتها ومدرها, تب سے یا رسول اللہ میری نگاہ میں اس دنیا کے زمین کے پتھر, سونا, چاندی اور خاک سب برابر ہو. تب سے پتھر, سونا, چاندی, خاک, مٹی, نگاہ میں سب برابر ہو گئے. یہ فرق ان چیزوں میں اس وقت تک دکھائی دیتا تھا جب دنیا دل میں کھبی ہوئی تھی, موجود تھی. جب سے دنیا کو نکال لیا ہے دل سے, تب سے یہ سب برابر ہو گئے. نہ کوئی سونا ہے, نہ چاندی ہے, نہ پتھر ہے, نہ حجر ہے, نہ شجر ہے, نہ مٹی ہے, نہ خاک, ہر شے برابر ہو گئی. اور پھر آپ نے فرمایا, تو جب سے یہ کیفیت ہو گئی ہے تو عالم یہ ہے, فَسْحَرْتُ لَيْلِي وَأَدْمَعْتُ نَحَارِي, اب رات کو جاگتا ہوں, رات کو جاگتا رہتا ہوں اور دن کو پیاسا رہتا ہوں. رات کو جاگتا رہتا ہوں, بیدار رہتا ہوں اور دن کو پیاسا. کس چیز کا پیاسا رہتا ہوں؟ پانی نہیں پیتا؟ نہیں, یہ پیاس نہیں ہے. رات ساری جاگتا رہتا ہوں اور دن کو رات کے لیے پیاسا رہتا ہوں کہ دن ختم ہو, پلٹ کے پھر رات آئے اور پھر میں اس کی بارگاہ میں بیٹھ جاؤں. دن کو رات کے لیے پیاسا رہتا ہوں, مطلب یہ کہ دن میں دل نہیں لگتا, تب سے دل دن میں نہیں لگتا, کیونکہ دن میں جلوت ہوتی ہے, رات میں خلوت ہوتی ہے. سبحان اللہ. تو وہ سارا دن مشکل سے گزارتا ہوں کہ گزرے اور رات کا پھر لمحہ آ جائے. اور جاگنا کس کے لیے؟ کئی جاگن کئی جاگ نہ جانن, کئی جاگ دیاں بھی ستے ہو, کنا نو رب ستیاں ملیا, کئی جاگ دے بھی گئے مٹھے. رات کو جاگتے ہیں اس کی معیت میں, اس کی صحبت میں, اس کی مجلس میں, اس کی حضوری میں. رات گزارتے ہیں جاگ کر کہاں؟ اس کی دہلیز پر, مالک کی دہلیز پر رات گزارتے ہیں. اور جاگتے ہیں انتظار میں. جو کچھ رات کو نصیب ہوتا ہے اور اس سے جو پیاس بجھتی ہے, پھر سارا دن پیاسا رہتا ہوں کہ پلٹ کر رات آئے اور وہی شربت نصیب ہو. اور فرمایا, اب حالت یہ ہو گئی, حتیٰ صرت کانی انظر الی عرش ربی بارزن وکانی انظر الی اہل الجنت یتزاورون. فرمایا, حالت یہ ہو گئی ہے کہ جیسے گویا رات کو جا کر, حالت ابھی ہو گئی کہ جیسے اللہ کے عرش کو ننگی آنکھ سے دیکھ رہا ہو اور جنت میں جنتیوں کو آپس میں ملاقات کرتے دیکھ رہا ہو. یہ کیفیت ہو گئی ہے رات کی جاگ. تو جاگنا عبادت کے لیے, سادہ لفظوں میں جاگنا. اب یہ فرمایا, یہ حقیقت ایمان ہے. جب آقا علیہ السلام نے یہ بات سنی اپنے صحابی حارثہ سے, تو فرمایا تین بار, حارثہ الزمہا الزمہا الزمہا, حارثہ جو بات پا گئے ہو اس کو قابو رکھنا, اس کو قابو رکھنا, اس کو قابو رکھنا. تو تصوف سادہ لفظوں میں روحانیت کہیں آپ, اسپریچولزم کیا کہیں؟ اسپریچولزم, روحانیت, اس سے تعلق جوڑنا. اس کی شرط اولی دل سے حب دنیا کا نکالنا ہے.
سادہ بات آپ کو سمجھا دی, دو ارادے اکٹھے نہیں ہو سکتے دل میں, حب دنیا, دنیا کا ارادہ بھی, میری مراد حب دنیا, جب تصور میں دنیا کہتے ہیں تو وہ حب دنیا, دل سے حب دنیا کا ارادہ اور اللہ کا ارادہ, یہ اللہ کی محبت اور دنیا کی محبت, دو محبتیں دل میں جمع نہیں ہو سکتی. اور روحانیت کی ابتدا دل کی صفائی سے ہے. کس چیز سے صفائی؟ دنیا کی محبت, یہ غلاظت ہے, اس سے صفائی. دنیا کی محبت سے دل صاف ہو جائے تو تب اللہ کی محبت اس میں آتی ہے. جس کا ارادہ اللہ کی محبت میں, اللہ کی معرفت میں, اللہ کے وصال میں, اللہ کی طلب میں, اللہ کی طرف, جس کا ارادہ اتنا خالص ہو جائے اس کو مرید کہتے ہیں. ہم لوگوں کو اپنا مرید بناتے ہیں, تصوف اپنا مرید بنانے کو نہیں کہتے, تصوف اللہ کا مرید بنا, تصوف مرید ہے ارادہ کرنے والا. مرید کا معنی کیا ہے؟ ارادہ کرنے والا. تو مرید کا مطلب ہے کس کا ارادہ؟ ہائے ہائے ہائے, میری بات سمجھیں, کس کا ارادہ؟ اللہ کا ارادہ. تو ارادہ اللہ کا ہو جائے تو مرید ہے. حضور سیدنا غوث العظم شیخ عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالی عنہ نے غنیت الطالبین میں, آداب المریدین میں, ارادہ اور مرید کی بات میں یہی نقطہ کہا اور فرمایا کہ اللہ پاک کہتا ہے وَاصْبِرْ نَفْسَكَ مَعَ الَّذِينَ يَدْعُونَ رَبَّهُمْ بِالْغَدَاةِ وَالْعِشِيِّ يُرِيدُونَ وَجْهَهُ, اپنی جان ان لوگوں کی مجلس صحبت اور سنگت میں جمع کے رکھ, جوڑ کے رکھ, ان کی صحبت میں بیٹھا کر, ان کی مجلس میں بیٹھا کر, ان کی سنگت میں رہا کر. کون؟ جو صبح و شام مولا کو یاد کرتے, یریدون وجہہ, اور اس کے مکھڑے کا ارادہ رکھتے, یریدون وجہہ, اس کے مکھڑے کے طلبگار ہیں, اس کی رضا کے طلبگار ہیں, اس کی ذات کے طلبگار ہیں. وجہہ, اس کی ذات کو چاہتے ہیں, اس کی رضا کو چاہتے ہیں, اور فقط اس کے مکھڑے کا ارادہ رکھتے ہیں, اس کو تکنا چاہتے ہیں. بس ارادہ رکھتے ہیں کس کا؟ وجہہ, نہ دنیا کا نہ جنت کا. یریدونا, وہ لوگ جو ارادہ رکھتے ہیں جنت کا, ارادہ رکھتے ہیں آخرت کا, ارادہ رکھتے ہیں بخشش کا, نہیں وہ مرید نہیں ہے, وہ مرید نہیں. مرید کون ہے؟ یریدون وجہہ. جنت میں جب سارے آ جائیں گے, سب حساب کتاب ختم ہو جائے گا, قیامت کا دن ختم ہو جائے گا, اب جنت کا آغاز ہو جائے گا, تو اللہ پاک حکم دے گا سارے جنتیوں کو آج جمع کرو, اس میدان میں اجتماع ہے آج, تو جلسہ ہوگا. اللہ پاک خطاب فرمانے والا ہے, اس جلسہ اہل جنت کو اللہ خطاب فرمائے گا, جنتیوں کے اجتماع میں اللہ خطاب فرمائے گا. خطاب اتنا ہوگا, پہلا خطاب اتنا ہوگا, اللہ پاک پوچھیں گے جنتیوں جو وعدہ میں نے تم سے کیا تھا تم کو مل گیا؟ بس سب جنتی کہیں گے مالک مل گیا, جو وعدہ تو نے کیا تھا آج سب پورا ہو گیا, مل گیا, جو کچھ میں نے تمہیں کہا تھا دینے کا کہا تھا پا لیا, مولا پا لیا, محلات بھی مل گئے, باغات بھی مل گئے, حور و قصور بھی مل گئے, انہار جنت نہریں بھی مل گئی, چشمے بھی مل گئے, جنت کی نعمتیں مل گئیں, جو کچھ تو نے کہا تھا باری تعالیٰ سب مل گیا. فرمایا ٹھیک ہے. ہاں اللہ پاک فرمائے گا فرشتوں کو ادھر دیکھو, کچھ لوگ چپ چپ کھڑے ہیں, کچھ لوگ چپ چپ کھڑے ہیں, وہ جواب نہیں دیتے,
اور مغموم مغموم ہیں, ان سے پوچھو ان کو کیا کچھ نہیں ملا, وعدہ ان سے پورا نہیں ہوا, کوئی کمی رہ گئی. فرشتے پوچھیں گے تم چپ کیوں ہو, یہ حصہ تصوف ہے. بس وہ چپ رہنے والوں کا حصہ تصوف ہے. بس ان سے جا کے فرشتے پوچھیں گے چپ کیوں ہو, وہ کہیں گے جو وعدہ ہم سے ہوا تھا وہ تو پورا نہیں ہوا, تم سے کیا وعدہ ہوا تھا؟ کہا ہم نے تو بستر چھوڑے تھے, آرام چھوڑے تھے, دنیا چھوڑی تھی, تکلیفیں اٹھائی تھی, جگرتے اپنائے تھے, بیداریاں اپنائی تھی, یہ سب کچھ جو کیے تھے تو باری تعالی ہم نے تو ان حوروں کے لیے تو نہیں کیے تھے, ان باغوں کے لیے بھی نہیں کیے تھے, ان محلات کے لیے بھی نہیں کیے تھے, ان نعمتوں چشموں کے لیے نہیں کیے تھے. تو فرشتے پوچھیں گے تم نے کس کے لیے سب کچھ کیا تھا؟ وہ کہیں گے ہمیں کسی بتانے والے نے بتایا تھا کہ رب کا دیدار ہوگا, اس کا مکھڑا دکھایا جائے گا, اللہ کا دیدار ہوگا. ہم تو اس وعدے پر سارا کچھ تج کر دیا تھا, سارا کچھ چھوڑ دیا تھا, ایک نئی زندگی آباد کر لی تھی اس دیدار کے لیے, باقی سارا کچھ مل گیا, ابھی تک دیدار تو نہیں ہوا, دیدار نہیں ہوا. فرشتے عرض کریں گے باری تعالیٰ یہ کہتے, اچھا. اللہ پاک فرمائے گا اچھا, سارے جنتیوں کو کہ خوش ہو, خوش ہیں, اچھا باب آپ اپنے اپنے خیموں میں محلات میں چلے جاؤ, سب کو بھیج دے گا اللہ سب کو, اور فرمائے گا ان کو قریب بلا لو. سارے جنتی اپنے اپنے ٹھکانوں پہ چلے جائیں گے اور یہ قریب آ جائیں گے. جب یہ قریب آ جائیں گے فرشتوں سے باری تعالیٰ فرمائے گا مجھ میں اور ان کے درمیان جو پردہ ہے اٹھا دو, انہیں دیدار نصیب ہو. یریدون وجہہ, جو اس کے مکھڑے کا ارادہ رکھتے ہیں وہ مرید ہے, وہ مرید ہے. بس پتہ نہیں ہم کیا بنائے پھرتے ہیں. میں آج آپ کو سب رفقا کو, بہنوں کو, بیٹیوں کو, اور رفقا کو, بھائیوں کو, بیٹوں کو یہ سمجھانا چاہتا ہوں. میں تو صبح آج کے اس دور, اس سال کے دورے سے صبح چلا جاؤں گا, مگر چاہتا ہوں کہ آپ یہ سودا کر لیں اور ارادہ بدل لیں. بس ارادہ بدل لیں, دنیا کے ارادے کی بجائے مولا کا ارادہ کر لیں, اور نعمتوں کے ارادے کی بجائے نعمت والے کا ارادہ کر لیں, اللہ کا ارادہ کر لیں, اور پھر اس کے مکھڑے کی, اس کے مکھڑے کے لیے, دیدار کے لیے تیاری شروع کر دیں اور اپنی زندگیوں کو بدل لیں. میں جوانوں کو اور بیٹیوں کو, بیٹوں کو, اور سب کو اس حال میں دیکھنا چاہتا ہوں, میرا دل خوش ہوگا, ٹھنڈک ہوگی کہ آپ کیوں ہاتھ باندھ کے کھڑے ہوں اور آنکھیں آپ کی چھم چھم آنسو بہا رہی ہوں اور عشق الہی میں آپ روتے ہوں اور جبین آپ کی مسلح پر آتی ہوں. اب اس سفر کا آغاز کر دیں, اس سفر کا آغاز کر دیں. کیا ممکن ہے؟ بولیے, ممکن ہے. میں چاہتا ہوں کہ ہماری سنگت قائم رہے, اس سفر کا آغاز کر دے. یہ مرید ہے جو اللہ کا ارادہ کر لے, خالص اللہ کا ارادہ کر لے, وہ مرید ہے. اور جو
اور شیخ وہ ہے جو اللہ کا ارادہ کرائے اور جو اپنا ارادہ مرید بنانے کی طرف رکھے وہ تو پھر مریدوں کا مرید ہے, شیخ تو نہ ہوا. جس کا اپنا گھومنا پھرنا محنت بندوبست, مارکیٹنگ کرے بندے تیار ہوں, وہ گھمائے چلائے بٹھائے اور اس کی کاوش مرید بنانے کی ہو, تو اس کا مطلب ہے وہ تو مریدوں کا ارادہ رکھتا ہے, تو مرید سے بھی نیچے ہوا ہے, شیخ نہیں ہے. یہ تو مرید کا مقام یہ ہے کہ اللہ کا ارادہ رکھے, تو شیخ کی حالت کیا ہوگی, شیخ کی حالت کیا ہوگی؟ یہ تو مرید کا مقام ہے کہ اللہ کا ارادہ رکھے, شیخ کا حال کیا ہوگا؟ تو مرید اور شیخ میں فرق یہ ہے کہ مرید مجاہدے میں ہوتا ہے, شیخ مشاہدے میں ہوتا ہے. شیخ مشاہدے میں ہوتا ہے. تو بات یہ ہو رہی تھی کہ حقیقت ایمان یہ جا کے نکلی کہ علامہ اقبال نے بھی کہا کہ ہے وہ تیرے زمانے کا امام برحق, ہے وہی تیرے زمانے کا امام برحق جو تجھے حاضر و موجود سے بیزار کرے, جو تجھے حاضر و موجود سے بیزار کرے, یعنی اس دنیا کی محبت سے جو بیزار کرے, دنیا کی محبت سے جو دل کو بیزار کرے اور پھر اس کی محبت میں بیدار کرے. یہ ہے حقیقت ایمان. اس کو پانے کا نام روحانیت ہے, اور اس کا طریق اور اس کی محنت اور اس کی کاوشوں کا جو بھی ضابطہ ہے وہ سلوک و تصوف ہے, وہ سلوک و تصوف ہے. باقی بہت ساری چیزیں رسوم ہیں, باقی چیزیں رسوم ہیں. رسوم اچھی بھی ہوتی ہیں, رسوم بری بھی ہو سکتی ہیں. رسوم کیا ہوتی ہے؟ رسم. وہ اسی طرح اسم ہوتا ہے جیسے علامتیں عنوانات پہچانے ہوتی ہیں. حقیقت تصوف ہے. تصوف کی جو حقیقت وہ یہ روحانیت, اور روحانیت دلوں کا دنیا سے بیزار ہو جانا, دلوں کا دنیا کی محبت سے بیزار ہو جانا اور اس کی محبت میں بیدار رہنا. دنیا کی محبت سے بیزار رہنا کیا بولے نا, اس لیے سنتا ہوں تاکہ آپ دہرائیں اور یہ بات اندر اتار لیں. روحانیت کیا ہے؟ دنیا کی محبت سے بیزار رہنا اور اس کی محبت میں بیدار رہنا. ایک بیزاری ہے, ایک بیداری ہے. ایک بیزاری ہے, ایک بیداری ہے. یہ تصوف کی کہانی ساری کی ساری ہے. یہ ساری کہانی ہے تصوف, ساری کہانی تصوف کی یہ ایک بیزاری ہے, ایک بیداری ہے. بس کوشش کرو کہ یہ بیزاری مل جائے, یہ بیزاری مل جائے اور وہ بیداری مل جائے. بس اب یہ جو بیزاری ہے اگر یہ نصیب ہو تو یہ تصوف میں تفرقہ کہلاتا ہے. کیا؟ بیزاری سے بازاری سے نکل جائیں. میں امریکہ میں تھا, ایک درس ہوا, خطاب ہوا, اس کے بعد کوشچن آنسر کا سیشن تھا, کوشچن آنسر کا سیشن تھا. تو امریکن کچھ نوجوان اٹھے, یہ بعض لوگ, انہوں نے سوال کیا, انہوں نے کئی ذکر کیا, بھی کئی آئے ہوئے ہیں, موسم ہے وغیرہ وغیرہ.
وہ اس حصے سے مجھے غرض نہیں. سوال یہ کہا کہ ہم کس کو تلاش کریں, پیر کامل کی تلاش کیا ہے, پیر کامل کی تلاش کیسے کریں, کون ہے پیر کامل, کیسے تلاش کریں. میں نے کہا وہ پیر کامل ہے جسے تمہاری تلاش نہ ہو. سادہ سی بات, بس وہ کامل ہے جسے تمہاری تلاش, اور جو تمہاری تلاش میں مارا مارا پھرتا ہے اسے تو خود راستے کی خبر نہیں. جو تمہاری تلاش میں مارا مارا پھرتا, آپ سمجھ گئے نا, تمہاری تلاش میں پھرتا وہ تو خود پتہ نہیں کسے تلاش کرنا ہے, تو وہ گم ہوا ہوا ہے. جو تمہاری تلاش میں پھرتا ہے وہ گم ہوا ہے, وہ خود گم ہے. علامہ اقبال کا ایک شعر ہے کہ کافر کی یہ پہچان کہ آفاق میں گم ہے, کافر کی یہ پہچان کہ آفاق میں گم ہے, اور مومن کی یہ پہچان کہ گم اس میں ہے آفاق. مومن کی یہ پہچان کہ گم اس میں ہے آفاق. جو آفاق میں لوگوں میں کی تلاش میں گم ہو وہ تو ناقص ہے, اور جو کامل ہے آفاق اور لوگ اس کی تلاش میں گم ہوتے ہیں. حضرت حارثہ نے کہا تھا نا کہ دنیا کو دل سے نکال کر اللہ کو پا لیا ہے, تو تلاش اس کی بنتی تب ہے کہ پہلے اس ظالم کو نکالا جائے, اس دوزخ کو اندر سے نکالا جائے دل سے. دوزخ کس کو کہہ رہا ہوں, دنیا کی محبت کو, جس کے لیے مارے مارے پھرتے ہیں سارا اسی کو کماتے ہیں, وراثت بناتے ہیں. کیا بناتے ہیں؟ اور یہ کبھی نہیں سوچا کہ وہ کیسی وراثت ہے جو بندہ مرے تو ساتھ نہ جائے, وہ کیسی وراثت ہے جو مرے تو ساتھ نہ جائے. چھوڑ گیا اس کو, وہ اسے چھوڑ گیا, اور وہ اس کو چھوڑ گیا, وہ اس کو چھوڑ گئی, تو کیسی وراثت ہے. وراثت وہ ہے جو ساتھ دے. میری بات سمجھیں, اس کے اوپر غور کریں. وراثت وہ ہے جو آگے ساتھ دے, جو آگے ساتھ جائے اور آگے ملے, جائیں تو پا لیں, وہ وراثت ہے. جو چھوڑ گئے وہ تو اوروں کو لڑنے مرنے کے لیے چھوڑ گئے, پچھلوں کے لڑنے مرنے کے لیے چھوڑ گئے, حصوں کے لیے مقدموں کے لیے چھوڑ گئے. ہماری ساری زندگی اسی میں گزر جاتی ہے, ساری زندگی, اور ہم ہر روز بندے کی زندگی کا تماشا دیکھتے ہیں کہ جا رہا ہے ہاتھ خالی لے کر, ہر روز دیکھتے ہیں, ہر روز دیکھتے ہیں. سبق نہیں سیکھتے, سبق نہیں سیکھتے. سو رک جائیں اس مقام پر, اور اب سبق سیکھیں, آگے سبق سیکھیں. زندگی کا جو بقیہ حصہ رہ گیا ہے اس میں تلاش درست کر لیں, تلاش درست کر لیں. اور آپ کا میرے ساتھ ایک تعلق ہے نا, رفقا کا, اراکین کا, غم ہے کہ نہیں؟ تو میری خوشی اس میں ہے, آپ اندازہ نہیں کر سکتے کہ میں کتنا خوش ہوں گا اگر آپ کے ماتھوں پر سجدوں کا نور نظر آئے, اور میں دیکھوں کہ میرے رفقا اس طرح اللہ کی دہلیز پہ ہاتھ باندھ کے کھڑے ہوتے ہیں, کھڑی ہوتی ہیں, اور بیٹیاں بیٹے اس جوانی میں اس کے لیے روتے ہیں. بس جن باتوں پہ نہیں رونا ہم ان پہ روتے ہیں, ہائے ہائے ہائے, جن باتوں پہ نہیں رونا ان پہ روتے ہیں. حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا تھا سیدنا عمر فاروق کو اور سیدنا علی المرتضیٰ کو کہ میرا ایک عاشق ہے اویس, قرن میں رہتا ہے, تم دونوں اس کو ملو گے,
دونوں اس کو ملو گے. وہ مجھے ملنے میں کبھی آیا. تم اس کو ملو گے اس لیے وہ حضور کی حیات طیبہ میں تھے مگر تابعی رہے. والدہ کا حکم تھا, بیمار تھی, عمر بھر علیل رہی والدہ, تو وہ اجازت نہیں دیتی تھی. جب اجازت مانگتے وہ کہتی نہیں پتا نہ مر جاؤں, اجازت نہیں دیتی تھی. تو والدہ کی خدمت میں لگا رہتا ہے. چھوڑ کے اس لیے نہیں آتا, نقطہ سمجھے, حضور کا دیدار کرنا تھا, زیارت کرنی تھی, صحابی بننا تھا. کیا بننا تھا؟ صحابی. والدہ نے اجازت نہیں دی کیونکہ اور خدمت کرنے والا کوئی نہیں, کھانا دینے والا کوئی نہیں, پانی پلانے والا کوئی نہیں. والدہ نے اجازت نہیں دی. اور والدہ کی بات ٹھکرا کے اس لیے نہیں چلے آئے کہ جن کو ملنے جانا ہے ان کا حکم ہے ماں کو ٹھکرانا نہیں. ان کی ایک بات کو پلے باندھا ہوا ہے کہ ماں کو ٹھکرانا نہیں بس. تو وہ اپنی شرف صحابیت سے خود کو محروم کر لیا, ان کے ایک حکم کی لاج رکھ لی, حکم کی اتباع کی, حکم کی پیروی کی لاج رکھ لی. یہ اصل تصوف ہے, حکم کی لاج رکھ لی. اس کی پیروی میں اتنی فرا ہو گئے کہ خود کو شرف صحابیت سے بھی محروم کر لیا. جب نہیں جا سکے تو پھر اس لاج پالنے والے, لاج پالنے والے محبوب کا بھی عالم دیکھیں. جب یہ نہیں جا سکا تو عمر اور علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو فرمایا چلو تم چلے جانا, میرا سلام پہنچا دینا اور میرا جبہ دے آنا. میں اگلی ایک بات بتا رہا ہوں, میرا جبہ دے آنا. تو حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دور تھا خلافت کا. حج کے موقع پر لوگ یمن سے, بغداد کے عراق کے کنارے سے, بارڈر سے یمن تک سب آئے ہوئے تھے. آپ نے آواز دی کہ کوئی یمن کے رہنے والے لوگ ہیں قافلے آئے ہوئے حاجیوں کے, تو آ جائیں. یمن والے آ گئے, ان کو بٹھا لیا. سیدنا فاروق اعظم نے فرمایا, سیدنا مولا علی المرتضیٰ بھی ساتھ بیٹھے, فرمایا کہ تمہارے ہاں کوئی گاؤں ہے قرن؟ انہوں نے کہا قرن ہے. وہاں اویس رہتا ہے کوئی؟ اویس. تو قرن والوں نے کہا یا امیر المومنین, اویس نام کا ایک پاگل ہے دیوانہ, آپ نے اس کو کیا لینا ہے اس سے؟ اویس نام کا ایک آدمی ہے لیکن وہ تو پاگل ہے, دیوانہ ہے, اور کوئی اویس کو ہم نہیں جانتے, تو آپ نے اس سے کیا غرض؟ انہوں نے کہا وہ کیسا ہے دیوانہ, کیسے پاگل ہے؟ انہوں نے کہا وہ اس طرح دیوانہ ہے کہ جب ہم ہنستے ہیں تو وہ روتا ہے, جب ہم ہنستے ہیں تو وہ روتا ہے, جب ہم روتے ہیں تو وہ ہنستا ہے. نہ اس کے رونے کی سمجھ آتی ہے, نہ ہنسنے کی سمجھ آتی. فرمایا بس اسی اویس کو ملنے جانا ہے, کیونکہ اس کو سمجھ آ گئی ہے کہ رونا کب ہے, ہنسنا کب ہے. ہائے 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 ہائے, ہم روتے ہیں جب دنیا ہاتھ سے نکل جائے, جب دنیا کا نفع ہاتھ سے نکل جائے, دنیا کا مال ہاتھ سے جاتا رہے, دنیا کا نقصان ہو جائے تو روتے ہیں. وہ ہمارے اس رونے پہ ہنستا ہے کہ ان کو رونے کی بھی سمجھ نہیں ہے کہ کس شے پہ رونا ہے. ہمارا دنیا کا نقصان ہوتا ہے تو ہم بولے نا روتے ہیں, اور وہ اس پہ ہنستا ہے کہ ان کو آج تک یہ بھی سمجھ نہیں کہ کس پہ روتے ہیں. اور جب ہم روتے ہیں وہ ہنستا ہے, اور جب ہم ہنستے ہیں تو روتا ہے. ہمیں دنیا مل جائے تو ہنستے ہیں, دنیا مل جائے تو ہنستے ہیں, تو اس کو رونا آتا ہے. بھلا یہ بھی کوئی ہنسنے کی بات تھی؟ ہائے جس پہ ہنس رہے ہیں, ہنسنا تو تھا جب وہ ملتا, ہنسنا تو تھا جب وہ ملتا. تو تمہارا رونا تمہارا ہنسنا دنیا میں ہو گیا ہے. یہ حقیقت تصوف ہے, روحانیت ہے. اور پھر جب دونوں ملنے آئے, پتہ لیا, سیدنا فاروق اعظم, سیدنا علی المرتضیٰ دونوں گئے جا کے ملے. مسلم شریف میں حدیث ہے, سیاستہ میں, صحیح مسلم میں, باب قائم کیا امام مسلم میں فضائل مناقب اویس کرنی میں, اس میں حدیث ہے. تو سیدنا عمر فاروق اور سیدنا علی المرتضیٰ, یہ جلیل القدر دو خلفاء راشدین, نہیں رہ گئے اویس کرنی کو.
جب جا کے ملے ان کے ساتھ بیٹھے, حضور علیہ السلام نے فرمایا میرا سلام پہنچا دینا اور اسے کہنا میرا ایک پیغام پہنچا دینا. سلام پہنچا دینا اور ایک سلام پہنچا دیا, اور پیغام کیا یا رسول اللہ؟ فرمایا پیغام یہ اسے کہنا میری امت کی بخشش کے لیے دعا کریں. ہائے ہائے, یہ اس کیوں فرمایا؟ سنت بنانا تھا کہ ایسوں کے پاس جا کر دعا کرایا کرو. آپ جو فرماتے ہیں وہ سنت بناتے ہیں, ہمارے لیے سنت بناتے ہیں. ایسوں کے پاس جنہیں رونے اور جنہیں ہنسنے کی حقیقت سمجھ آ گئی ہو ان کے پاس جایا کرو, جنہیں رونے کی حقیقت مل گئی ہو ان کے پاس جایا کرو. یہ صحبت ہے. کیا ہے؟ یہ صحبت ہے. آقا علیہ الصلوۃ والسلام سے صحابہ کرام نے پوچھا ایو جلسائنا خیر, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کن کی صحبت میں بیٹھا کریں؟ کن کی صحبت میں بیٹھا کریں؟ کون اچھے ہیں جن کی صحبت اختیار کریں؟ فرمایا آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے اچھے لوگ جن کی صحبت میں بیٹھا کرو وہ یہ ہیں, من ذکرکم اللہ رؤیتہ, جن کو دیکھنا تمہیں اللہ یاد کرا دے, جن کو دیکھنا جن کی رؤیت اللہ یاد کرا دے. وزاد فی علمکم منطقہ, اور جن کا بولنا تمہارے علم میں اضافہ کر دے. وَذَكَّرَكُمُ الْآخِرَةَ عَمَلُهُ, اور جن کا عمل تمہیں آخرت کی یاد کرا دے. جن کا بولنا تمہارا علم بڑھا دے, جن کا بولنا تمہارا علم بڑھا دے, اور جن کا عمل تمہیں آخرت یاد کرا دے, اور جن کو تکو چہرہ دیکھو تو اللہ یاد کرا دے, اللہ یاد آ جائے. اذا رؤوا ذکر اللہ, اچھے لوگ وہ ہیں ان کی صحبت کو مجلس کو لیا کرو کہ انہیں دیکھو تو اللہ یاد آ جائے. تو میں عرض کر رہا تھا کہ یہ بیزاری, اور ایک بیزاری ہے اور ایک بیزاری سفر ہے. بیزاری سفر ہے, بیداری حضر ہے. بیزار ہو گئے تو سفر پہ ہو. کیا ہو؟ سفر پہ ہو. اور بیدار ہو گئے تو حضر میں آ گئے, وطن میں آ گئے ہو. اور وطن حضوری ہے. وطن کیا ہے؟ حضوری ہے. اور سفر دوری ہے. سفر دوری ہے. سفر پھر وہی لوگ کرتے ہیں جنہیں دوری کی سمجھ آ جاتی ہے کہ ہم دور ہیں, ہم دور ہیں. پھر وہ حضر کی طرف, وطن کی طرف چلتے ہیں. تو بیدار ہو جائیں تو حضر میں آ جاتے ہیں. اس لیے سفر تفرقہ ہے. تصوف کی اصطلاح میں آپ تفرقہ کے لفظ سے کوئی اور ذہن چلا جائے گا, وہ تفرقہ جو سیکٹیرینزم فرقہ باری, اس لیے اس لفظ کو یوز نہیں کرتا. تصوف کی ٹرم ہے, اس کی جگہ ایک آسان لفظ بنا کے خود اس کا معنی سمجھانے کے لیے کر دیتا ہوں. سمجھ لیں, تصوف فراق ہے. تفرقہ کا جو جسٹ ہے وہ اس کے اندر ہے. تصوف فراق ہے, سفر فراق ہے, اور حضر وصل ہے, وصال ہے, وصال ہے. بیزاری فراق ہے اور بیداری وصال ہے. جنہیں تھوڑی سی وصال یار کی, وصال کی ہلکی سی ہوا لگ جاتی ہے, تھوڑی سی لذت چکھ لیتے ہیں, پھر وہ بیدار رہتے ہیں. تو میں کہہ رہا تھا میری خواہش اور آرزو یہ ہے کہ آج سے آگے اگلے 25 برس کی تحریک منہاج القرآن کی مشن کی تحریک کی ترجیحات, اس کی حکمت عملی
اور لائحہ عمل جاری کرنے والے ہیں ابھی ایک دو مہینے کے اندر, پورے اگلے 25 برس کے لیے میں ہوں گا یا نہیں ہوں گا. میں نے تو نہیں رہنا ہمیشہ مگر مشن رہے گا. میں ہوں گا یا نہیں ہوں گا, چاہتا ہوں کہ اگلے 25 برس کے لیے ایک راستہ لا عمل دے دوں. اور اس کے ترجیحات یہ ہیں کہ ایک بیزاری لے لو اور ایک بیداری لے لو, بس. اور اگر یہ آپ میں آ جائے اور پھر بچے اور بچیوں میں آ جائے تو میرا سینہ ٹھنڈا ہو جائے گا, مجھے ٹھنڈی ہوا آئے گی. اور میرا لالچ یہ ہے کہ اگر آپ سنور گئے یقیناً آپ کے لیے انعامات ہوں گے, بخشش ہوگی, اللہ کی رحمت ہوگی, کرم ہوگا. میرا لالچ اس میں اتنا ہے, فقط اتنا ہے کہ آپ سنور گئے تو فرشتے ہجوم میں, جلوس میں, جلا میں, تکریم کے ساتھ, اکرام کے ساتھ آپ کو انشاءاللہ جنت میں لے جائیں گے. اگر سنور گئے, متقی ہو گئے, عزت و اکرام کے ساتھ آپ جنت میں جا رہے ہوں گے. تو میرا اس میں لالچ یہ ہے کہ کہیں راستے میں آپ میں سے شاید کوئی دیکھ لے کہ فرشتے مجھے گھسیٹ کے دوزخ میں لے جا رہے ہیں. میرا تو حال یہی کچھ ہے. تو شاید آپ میں سے کوئی دیکھ لے تو آپ رک کے اللہ کی بارگاہ میں عرض کر دیں, باری تعالیٰ چلو یہ برا ہے صحیح, مگر ہم اچھے اس کی باتیں سن کر ہوئے تھے, ہمارے صدقے اس کو معاف کر دیں, ہمارے صدقے اسے معاف کر دے تو شاید آپ کی سفارش سے میں بخشا جاؤں, آپ کی سفارش سے میں بخشا جاؤں. اس لیے اگلا سفر طے کریں اس راہ پر. تو یہ ایک فراق ہے اور ایک وصف جمع ہے, اس کو تفرقہ کہتے ہیں, اس کو جمع کہتے ہیں. اپنی ہمتوں کو اللہ کے ساتھ جمع کر لو, اپنے ارادے کو اللہ کے ساتھ جمع کر لو, یکسو کر لو اپنی ہمتوں کو اللہ کی معیت میں, اس کی محبت میں اور اللہ کی معیت میں جمع کر لو, اپنی توانائیاں مجتمع کر لو اللہ کے لیے. کوئی شخص حضرت بایزید بستامی سے ملنے آیا رحمت اللہ تعالی علیہ, سلطان العارفین حضرت بایزید بستامی ملنے آیا, اور اس نے آ کے پوچھا هل ابو یزید فی البیت, کہ کیا ابو یزید بستامی سلطان العارفین تھے, کیا ابو یزید گھر میں ہے؟ پوچھا کیا ابو یزید گھر میں ہے؟ حضرت بایزید یہ جملہ سن کر تڑپ اٹھے, اور آپ نے خود سے سوال کیا, یہ جملہ سن کر خود سے پوچھنے لگے هل فی البیت الا, ابو یزید کیا تیرے گھر میں اللہ کے سوا کوئی اور ہے؟ اس نے پوچھا تھا کیا گھر میں ابو یزید ہے, آپ نے خود سے پوچھا کیا گھر میں اللہ کے سوا کوئی اور تو نہیں؟ اشارہ کیا تھا, گھر سے مراد دل تھا, وہ دوسرا دیوار اینٹوں دیوار والا گھر پوچھ رہے تھے, یہ دل کے گھر کی طرف چلے گئے. پوچھا کیا ابو یزید تیرے گھر میں, تیرے دل میں اللہ کے سوا کوئی اور تو نہیں؟ جواب آیا لا الا اللہ, اللہ کے سوا کوئی نہیں, اس گھر میں اللہ کے سوا کوئی نہیں. تو دل اس کے لیے بنا ہے, ہم نے کس کے لیے بنا دیا؟ حضور داتا گنج بخش علی حجویری بیان کرتے ہیں کہ ایک بزرگ ولی اللہ, ایک درویش مکہ معظمہ میں آئے. یہ کس طرح بندہ کی طبیعت, بندے کا ارادہ اللہ کے ساتھ جمع ہو جاتا ہے, جب جمع ہو جاتے ہیں تو دل میں اللہ کے سوا کوئی نہیں رہتا. جس دل میں اللہ کے سوا کوئی نہ رہے اس کو پھر غم نہیں ہوتا, وہ غم کس چیز کا ہوگا؟ دنیا آئے دنیا جائے, غم کس چیز کا؟
نفع آئے خوشی نہیں ہوتی، نقصان ہو جائے غم نہیں ہوتا، کیونکہ غم اور خوشی تو دل کی کیفیتیں ہیں، دل کی کیفیتیں ہیں، اور نفع نقصان دنیا کا حال ہے. نہ دنیا دل میں رہی، نہ دنیا کا غم اور خوشی دل میں رہی. یہ معنی ہے لا خوف علیہم ولا هم يحزنون، جو اللہ کے ولی اور دوست ہو جاتے ہیں انہیں کوئی خوف و غم نہیں رہتا، چونکہ ان کے دل میں صرف اللہ رہتا ہے. دل کے کوٹھے میں بولیے نا اللہ رہتا ہے. کتنا اچھا کوٹھا ہوگا اس خوش نصیب کا جس میں اللہ رہے، اللہ رہے. تو فرماتے ہیں کہ ایک درویش آیا مکہ مظمہ میں، تو خانہ کعبہ کے سامنے حرم کعبہ میں بیٹھ گیا. فرمایا ایک سال بیٹھا رہا، نہ کھایا نہ پیا نہ رفع حاجت کو گیا، نہ کھایا نہ پیا نہ کوئی حاجت ہوئی، پورا سال بیٹھا رہا اور کعبہ کو تکتا رہا. دادا گنج بخش علی جویری اس کی تعبیر کرتے ہیں، کیا فرمایا اس کی ساری ہمتیں اللہ کے ساتھ جمع ہو گئی تھی، سو ساری حاجتوں سے بے نیاز ہو گیا تھا. اس کی ہمتیں اللہ کے ساتھ جمع ہو گئی تھی، سو وہ باقی چیزوں سے بے نیاز ہو گیا تھا، بے نیاز ہو گیا تھا باقی چیزوں. یہاں پر حضور داتا صاحب بیان کرتے ہیں، فرغانہ میں کہتے ہیں میں سلانگ نامی ایک گاؤں تھا، فرغانہ یہ سینٹرل ایشین سٹیٹس میں، وہاں ایک اوتاد وقت تھا ولی اللہ، اوتاد وقت، اس کی خبر سن کر فرغانہ گاؤں میں لمبا سفر کر کے اس اللہ والے سے ملنے گیا، اس کی زیارت کرنے گیا. جب وہاں پہنچا ان کا نام تھا عمر، اور اس علاقے کے لوگ اپنے سب سے بڑے درویش اور ولی اللہ کو باب کہتے تھے، تو باب عمر کہتے تھے اس کو، باب عمر. فرماتے ہیں کہ جب ملنے گیا بیٹھا تو انہوں نے پوچھا فرزند کس طرح آئے ہو، جوانی تھی. فرمایا آپ کو دیکھنے کے لیے، آپ کی زیارت کے لیے، آپ کی زیارت کے لیے، آپ کو دیکھنے کے لیے آیا ہوں. تو وہ فرمانے لگے میں فلاں وقت سے خود تمہیں دیکھ رہا ہوں، فلاں وقت سے، ایک مدت بیان کی، خود تمہیں دیکھ رہا ہوں. جو داتا صاحب فرماتے ہیں کہ میں نے فلاں وقت کو کیلکولیٹ کیا، کیلکولیٹ کیا تو حساب نکلا یہ وہ دن تھا جس دن میں نے توبہ کی تھی، توبہ کی تھی، اور اللہ سیر اللہ، اللہ کی طرف سفر پہ چل پڑا تھا. تو جس دن میں اللہ کی طرف سفر پہ چلا تھا وہ کہتے ہیں اس دن سے میں تمہیں دیکھ رہا. تو میں نے عرض کیا حضرت کوئی نصیحت کرے، اور فرمانے لگے بیٹے اب سفر ختم کرو، حضر اختیار کرو، سفر ختم، اب حضر میں آ جاؤ، یعنی فراق ختم کرو، اب وصال میں آ جاؤ. تو ہمیں تو ابھی تک یہ بھی شعور نہیں پیدا ہوا کہ ہم فراق میں ہیں. ہم مولانا روح یہی اسی فراق کے قصے سے تو مثنوی شروع کرتے ہیں، وشنو از نے چوہی کا یتمی کنت، وشنو از نے چوہی کا یتمی کنت، وزجتائی حاشکایت میکن. سنو یہ بانسری کیوں روتی ہے، چیختی ہے بانسری، بانسری بجتی ہے نا،
غم کی آواز نکلتی ہے درد کی. سنو بانسری کیا کہتی ہے, کیا رونا روتی ہے. اس بانسری سے پوچھا کیوں روتی ہو, اس نے کہا میں اپنے وطن سے جدا کر دی گئی ہوں, یہی شکوا کر یہی رونا رو رہی. وہ درخت سے لکڑی کاٹی گئی نا, درخت سے لکڑی کاٹی اور بانسری بنائی گئی. کہتی جب سے اپنے وطن سے جدا ہوئی ہوں تب سے جدائی کا رونا رو رہی ہوں. وہ بانسری کیا ہے؟ وہ روح ہے. وہ کیا ہے؟ روح ہے. اور جس درخت سے کاٹی گئی وطن وہ مالا آلہ ہے. الستو بربکم, جہاں وہ میٹھی میٹھی آواز سے پوچھتا تھا کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں, یہی فرماتا تھا انا ربکم, میں تمہارا رب ہوں, یوں نہیں کہتا تھا انا ربکم حکم تھا, نہیں. وہ جو روح قریب رہتی تھی انا ربکم کہنا اور رنگ ہے, اور یوں پوچھنا الستو بربکم کیا میں تمہارا رب ہوں تو وہ بھی محبت کرتا تھا, پیار سے پوچھتا تھا, تو وہ محبت کا دور تھا, محبت کا دور تھا. وہ کہتے تھے قالو بلا, کیوں نہیں مولا, تو ہی تو ہے. وہاں جو اس کی آوازیں وسدے ہاسے تے وسدے ناسے, تیری جھوک دے آسے پاسے, سن دے ہاسے مٹھیاں گہلی, سو یار سنیں دا ہاسے. یہ ایک اور زبان ہے, یہ پشتوں کی طرح پنجاب کی زبان ہے سرائے کی. سن دے ہاں سے مٹھیاں گالی, محبوب کے میٹھی میٹھی باتیں سنتے تھے, سو یار سنیں دا ہاں سے, محبوب سناتا تھا ہم سنتے تھے. اس کے جھوک اس کے دیر ایک جگہ کی ارد گرد رہتے تھے, اس کو تکتے رہتے تھے, ہر شے سے بیزار تھے اس کے لیے بیزار رہتے تھے. بیزار یعنی واسطہ ہی نہیں تھا کسی شے. پھر مولانا روم کہتے ہیں بانسری بولتی, سینہ خان شاہ شاہ از فراق تاب گون شرح درد اشتیاق. کہتی ہے روح کہتی ہے کہ میں کسی سینے کی تلاش میں ہوں جسے فراق کی سمجھ ہو. شرح شرح اس فراق, اس سینے کی تلاش میں ہوں جو خود فراق سے گزرا ہو اور فراق کے زخم کھا کر ٹکڑے ٹکڑے ہو گیا, پھٹ گیا ہو. وہ پھٹا ہوا سینہ فراق کے زخموں سے کوئی ملے تو پھر میں درد اشتیاق محبت کے درد کا رونا اس کو سناؤں. واں وہ آگے آگے تھا بے ہوش نیست, واقف ای ہوش جز بے ہوش واقف ای ہوش جز بے ہوش مرد بارا مشتری چونگوش یہ جو بے ہوشی ہے, یہ جو ہوش ہے ہوش, یہ ہوش کہ کہاں سے کٹ کے آ گئی ہوں, کہاں سے فراق جدائی کس سے ہو گئی ہے. کہتے اس کا ہوش جو ہے یہ اسی کو ملتا ہے جو بے ہوش ہوتا ہے. یہ ہوش بے ہوش کے سوا نہیں ملتا. تو کوئی اس ہوش سے بے ہوش ہوگا تو وہ ہوش ملے گا. مر زبان را مشتری چوں گوش نیست, زبان جو چاہے کہتی رہے جب تک اس کا خریدار کان نہ ہو کوئی اور اس کی بات کیا جانے گا.
زبان کا خریدار کان ہے. تو کہتے ہیں کہ یہ جو سودا ہے یہی کئی بار میں سوچتا ہوں, نہ یہ سوداگر رہے نہ سودا بیچنے والے رہے نہ اس سودے کے خریدار رہے. کئی بار میں خود کو اجنبی محسوس کرتا ہوں بہت زیادہ. بہت اجنبی محسوس کرتا ہوں. وہ ایک دور تھا جب یہ سودا بھی تھا, اس سودے کے بیچنے والے بھی تھے, سودے کے خریدار بھی تھے. اب نہ وہ زبان ہے نہ کان ہے, نہ سودا ہے نہ خریدار ہے. وہ بیان کرتے ہیں حضرت خواجہ امام حسن بصری عظیم تابعی بیان کرتے ہیں, فرماتے ہیں کہ عابدوں میں سے, عبادت گزاروں بیزاروں میں سے, اب یوں سمجھ لیں نا, بیزاروں میں سے اور بیداروں میں سے, بیدار رہنے والوں اللہ کی عبادت میں بیدار رہنے والوں میں سے ایک حبشی تھا. حبشی اور ویرانوں میں رہتا تھا, ویرانے میں. ہاں وہ بات میں بھول گیا, سیدنا عمر فاروق اور سیدنا علی شیر خدا جب حضرت عبیس کرنی سے آ کے ملے, آقا کا سلام بھی دیا, پیغام بھی دیا, جبہ بھی دیا, دعا کے لیے بھی کہا, پھر بیٹھے. خیر میں نے کہا نا یہ توحید تھی. اس میں حضرت عبیس کرنی نے ایک بات آ گئی, اولیاء کرام نے اپنے طریق سے سند سے روایت کی, آپ نے ان سے پوچھا کہ کوئی حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی بات تو سناؤ, یار کی بات تو سناؤ. انہوں نے سنایا مکہ کے واقعات, مدینہ کے واقعات, غزوات. یہ اب علم کی زبان میں نہیں ہے جملہ, علم کی زبان میں اس کو نہیں ناپتے تولتے, یہ دوسری زبان میں واقعات سنائے, ہجرت کے واقعات, غزوات. جب سن چکے تو ویسے کرنی کہنے لگے یہ جو کچھ بیان کیا یہ تو محمد کا سایہ تھا, کوئی محمد کی بات بتاؤ, یہ تو حضور کا سایہ تھا, جو کچھ تمہیں نظر آتا تھا وہ سایہ تھا. اس لیے سیدنا ابوبکر صدیق کہتے ہیں لم, حضور نے فرمایا یا ابا بکر لم یعرفنی حقیقتا سوا ربی, ابوبکر میری حقیقت کو اللہ کے سوا کوئی نہیں جانتا, یہ تو بشریت ہے جو تم دیکھتے ہو. اور کسی کی نظر اور آگے چلی گئی تو وہ نورانیت ہے جو دیکھتا ہے. تو تم اسی میں جگڑتے رہ جاتے ہو, بشریت میں کوئی, نورانیت میں حقیقت تو میری, میرا مولا جانتا ہے. تو جب باتیں ہو چکی تو حضرت خواجہ اویس کرنی نے کہا, کھڑے ہو گئے, فرمایا حضرت عمر حضرت علی کی خدمت میں کہ اب آپ تشریف لے جائیں, اب آپ تشریف لے جائیں, موت کے بعد بہت جلد ایک بڑا دربار لگنے والا ہے, اس میں عظیم دیدار ہوگا, اب آپ جائیں, میں ذرا اس دیدار کی تیاری کر لوں, اس دیدار کی تیاری کر لوں. آپ اندازہ کر لیں اس بڑے دیدار کے لیے تیاری کر لوں. تو جن کو اس دیدار کی طلب ہے, اس دیدار کی تڑپ ہے, ان کی زندگیاں تیاری میں گزر جاتی ہیں, تیاری میں گزر جاتی ہیں. ایمان سے کہیں ہم نے ابھی کوئی تیاری شروع کی, بولیے. اب اگلا جو وقت ہے, کیا آپ میرے ساتھ عہد کرتے ہیں کہ اب آگے تیاری شروع کر دیں, بولیے نا. اور تیاری دلوں کی بیزاری دنیا کی محبت سے اور اللہ کی محبت میں بیداری. تو کیا جوان رفقا سارے, ساروں کی کیفیت بدل جانی چاہیے, ایک تیاری کرو, بڑے دیدار کی تیاری کرو. حضرت خواجہ حسن بصری, امام حسن بصری فرماتے ہیں تو میرا دی چاہا کہ وہ ویرانوں میں رہتا ہے, جوان جوان حبشی جوان ویرانوں میں رہتا ہے, باپ پتہ نہیں کھانا ملتا ہوگا یا نہیں, تو بازار سے کچھ خرید کر اس کے لیے لے جاؤں. حضرت امام حسن بصری رضی اللہ تعالیٰ عنہ بازار سے کچھ کھانا, ضرورت کی چیزیں خرید کر اس جوان کے لیے لے گئے. جا کے بیٹھے پاس, اس نے پوچھا یہ کیا لائے ہیں, یہ کیا لائے. تو
تو آپ نے کہا, فرمایا کہ جوان آپ کے لیے کھانا اور دیگر کوئی ضرورت کی چیزیں لایا, کھانا اور ضرورت کی چیزیں لایا ہوں. امام حسن بصری فرماتے ہیں وہ جوان ہنس پڑا, ہائے ہائے ہائے, وہ جوان ہنس پڑا. اور ایسے ایک ویرانہ تھا جنگل میں, کچا سا کمرہ کھڑا تھا, مکان کچا سا ٹوٹا پھوٹا مکان, ہنس پڑا اور اس طرف انگلی کا اشارہ کیا, مجھے کہا ذرا دیکھیں, اشارہ جو کیا انگلی کا, اس مکان کی ساری اینٹیں دیواریں سونا بن گئی. دکھانا مقصود تھا کہ ہمیں ضرورت نہیں, ہمیں تو اس کی ضرورت ہے, اس کے لیے بیٹھے ہیں, اس کے لیے بیٹھے. یہ کیا تھا, طبیعت کو جمع نے اس کے مثال میں لگا لیا تھا. اسی طرح فرماتے ہیں حضرت ابراہیم ادہم رضی اللہ تعالیٰ, وہ فرماتے ہیں کہ میں ایک چرواہے کے پاس سے گزرا, چرواہا بکریاں چرا رہا ہے, اس کے پاس گیا اور میں نے کہا کہ چرواہے مجھے پیاس لگی ہے, ذرا پانی دے دو گے؟ اس نے کہا بھائی کیا مانگتے ہو, میرے پاس تو دودھ ہوتا ہے, پانی نہیں ہوتا, میرے پاس دودھ ہوتا ہے. یہ وہ بیان کر رہے ہیں کہ جو وصل میں چلے گئے ہیں تو ان کا حال کیا ہوتا, دیکھنے میں چرواہے ہیں, وہ دیکھنے میں ایک حبشی جوان ہے ویرانوں ماں, چرواہے ہیں بکریاں چراتے پھرتے. تو میں نے کہا کہ مجھے تو دودھ نہیں چاہیے, پیاس لگی ہے, پانی چاہیے. جب پانی مانگا, یہ ہر ایک کو نہیں کرتے, یہ وہ ابراہیم بن ادہم تھے اور اس کو دکھایا تو وہ حسن بصری تھے. ایسے ہر ایک کے لیے نہیں ہوتا, کوئی تماشا گر تھوڑے ہوتے ہیں, کوئی تماشا کرنے والے تو نہیں ہوتے. وہ معلوم ہے کہ حسن بصری ہے دیکھنے والا, اس معلوم ہے چرواہے کو کہ یہ ابراہیم بن ادہم ہے. تو ابراہیم بن ادہم کو بھی پتا ہے چرواہے کے پاس کاہے کو جانا تھا پانی مانگنے, نگاہ والے تخت چھوڑ کے آیا ہے ابراہیم بن ادہم, سلطانی چھوڑ کے آئے ہیں. لازقیہ شام دمشق کے قریب, لازقیہ کے ساحل پر سمندر کے کنارے کٹیا بنا کے بخارا کی سلطنت اور تخت بادشاہ تھا وہ چھوڑ کے آیا ہے. تو اس کے لازقیہ کے اس علاقے کے بادشاہ کو خبر ہوئی کہ بخارا کا سلطان بادشاہ ہی چھوڑ کے آ کے یہاں جھگی میں بیٹھا ہے. اس نے آ کے سمجھایا کہ تمہاری سلطنت تھی اتنا حکم چلتا تھا, تمہارا اتنا حکم چلتا تھا, ابراہیم بن ادہم کس میں چکر میں پڑ گئے ہو, اپنے ہاتھوں سے سوئی سے گدڑی بیٹھے سی رہے ہو. کہاں وہ وقت کہ حکم چلتا تھا دنیا پر, کہاں گدڑیاں سی رہے ہو بیٹھے, وہ بہتر نہیں تھا. ہنس پڑے ابراہیم بن ادہم. میں ابھی کچھ ہفتے پہلے ان کی خدمت میں تھا, ان کے مزار جبلہ میں مزار ہے, زیارت کے لیے گیا تھا. تو وہ ہنس پڑے, کہنے لگے, وہ سوئی پھینک دی سمندر میں اور مچھلیوں سے کہا میری سوئی تلاش کر کے لاؤ. ہر مچھلی سونے کی سوئی منہ میں لے کے نمودار ہو گئی, 1000 مچھلی. فرمایا ایسا بھی حکم چلتا تھا, وہ ایسا حکم چلتا تھا. اس نے کہا نہیں, پھر یہ حکم مجھے بھی سکھا دو, یہ حکم مجھے بھی سکھا دو. تو بتا یہ چاہتا ہوں, یہ جو حکم ہے یہ بیزاری اور بیداری سے آتے ہیں. بس آج کا مہینہ یہ بن گیا, بیزاری سے اور بیداری سے آتے ہیں. تفرقہ کا سفر, جمع اور وصال کا حضر. تو انہوں نے کہا پانی چاہیے, ہاں, لکڑی اٹھائی پتھر پہ ماری, میٹھے پانی کا چشمہ پھوٹ, پی لو. فرماتے ہیں کہ ہر چیز پھر ان کے تابع کر دی جاتی. اور آپ نے بیان فرمایا ہے کہ حضرت ابو اسحاق ابراہیم ابتدائے احوال میں وہ فرماتے ہیں کہ میں حضرت مسلم مغربی, حضرت مسلم المغربی ایک بڑے ولی اللہ, بڑے ولی اللہ اکابر اوائل دور کے وہ گزرے, فرماتے ہیں کہ ابو اسحاق ابراہیم میں ان کی زیارت کے لیے گیا, میں ان کی زیارت کے لیے گیا. تو نماز کا وقت تھا, وہ مسجد میں امامت کرا رہے تھے, جماعت ہو رہی تھی, حضرت مسلم المغربی جماعت کرا امامت کرا رہے تھے. میں جب سفر طویل کر کے گیا تھا ان کی زیارت کرنے, ان کی صحبت اختیار کرنے, جب قریب گیا سنا تو سورہ فاتحہ شریف پڑھ رہے تھے اور وہ کہتے ہیں وہ بھی غلط پڑھ رہے تھے. اب غلط سے مراد یہ نہیں بے لفظ نہیں آتے تھے,
قراءت اور تجوید وہ نہیں تھی، غلطی قراءت اور تجوید کی تھی، یعنی عربوں کے لہجے میں نہیں پڑھ رہے، تجوید سے نہیں پڑھ رہے تھے، اس کو غلط کہتے ہیں، وہ غلط پڑھ رہے تھے، عربوں کے لہجہ نہیں تھا، تجوید نہیں تھی، مخارج درست نہیں تھے، اجمیوں والی زبان میں پڑھ رہے تھے. کہتے جب میں نے سنا تو لمبا سفر کر کے گیا تھا، میں نے دل میں کہا کہ محنت ضائع گئی، محنت ضائع گئی، محنت ضائع گئی. اس کے بعد رات کا وقت ہو گیا تھا، میں وہاں رہا، صبح نکلا کہ باہر دریا کے کنارے وضو کر رہا ہوں، طہارت کروں، وضو کروں، پھر آتا ہوں. صبح طہارت کے لیے، وضو کے لیے گیا تو آگے ایک شیر سویا ہوا تھا، دریا کے جس کنارے پر وضو کرنا تھا وہاں شیر سویا ہوا تھا، بہت بڑا شیر. تو اس کی جب ہیبت دیکھا تو ہیبت تاری ہوئی، ڈر کے مارے وضو چھوڑ کے وہیں سے واپس آ گیا، آگے وضو اور طہارت کے لیے نہیں جا سکا، شیر کو دیکھا ہیبت زیادہ ہو کے واپس آ گیا. شیر میرے پیچھے اٹھ کے دوڑ پڑا، چنگارتا ہوا، زور گرجدار آواز سے چنگارتا ہوا میرے پیچھے آیا، تو میں دوڑ پڑا، شیر اور دوڑ پڑا، کھایا نہیں. اتنے میں حضرت مسلم المغربی ان کا ڈیرا آ گیا، جگی آ گئی. تو وہاں جب پہنچا تو شیر کی چنگار سن کر آپ کمرے سے باہر آ گئے. میں حواس باختہ تھا، اوسان خطا تھے. جب باہر آئے تو شیر نے ان کو دیکھا، آپ نے شیر کو دیکھا، ان کو دیکھا، شیر نے چنگار ختم کر دی، سر جھکا کے دم ہلا کے ان کے قدموں کے نیچے کھڑا ہو گیا، قدموں میں کھڑا ہو گیا سر جھکا کے. تو حضرت مسلم المغربی نے اس کے کان پکڑے، مروڑے اور کہا کہ اللہ کے کتے، خدا کے کتے، خدا کے کتے، تمہیں کہا ہوا نہیں ہمارے مہمانوں کو تنگ نہ کیا کرو. تو میں آپ کے قدموں میں گر پڑا، میں نے توبہ کر لی، میں نے توبہ کی، اور میں نے کہا حضرت میں توبہ کرتا ہوں، اور اب یہ قصہ سنا دیں کہ ماجرا کیا ہے. بس ماجرا کیا ہے؟ آپ نے فرمایا، بس یہ آج کے درس کا آخری جملہ اور نصیحت، فرمایا یہ حالت جمع ہے، یعنی سفر کر لیا نا اللہ کی طرف، تو پھر وہ بسمل پڑتا ہے، پھر وہ، اور جب اس سے ملاقات اور رابطہ ہو جاتا ہے تو پھر احوال بدل جاتا ہے. تو فرمایا کہ بیٹے بات یہ ہے، تم لوگوں کے لیے اپنے ظاہر کو درست کرتے ہو، اپنے ظاہر کو درست کرتے ہو، اس لیے مخلوق سے ڈرتے ہو. تم لوگوں کے لیے اپنے ظاہر کو درست کرتے ہو، اس لیے مخلوق سے ڈرتے ہو، اور ہم اللہ کے لیے اپنے باطن کو درست کرتے ہیں، اس لیے مخلوق ہم سے ڈرتی، ہم اللہ کے لیے باطن کو سنوارتے ہیں. زبان سنوارنے پہ اتنا زور نہیں دیتے، باطن کو سنوارتے ہیں، اس لیے اس کی مخلوق ہم سے ڈرتی، اس کی مخلوق. من تواضع للہ فقد رفعہ اللہ، حدیث میں آقا نے فرمایا جو اللہ کے لیے جھک گیا، جو اللہ کے لیے جھک گیا اللہ نے اسے بلند کر دیا، اللہ نے اسے بلند کر دیا. اور حضرت اویس کرنی کی خدمت میں لوگ ملنے گئے، تو اس وقت بکریوں کا ریوڑ تھا، اس کو چراتے تھے. ملنے گئے تو دیکھا کہ بکریاں ایک طرف ہیں اور جنگل کے دو بھیڑیے بکریوں کی حفاظت کر رہے ہیں، بیٹھ کر بھیڑیے بکریوں کی حفاظت کر رہے ہیں، اور وہ ایک طرف کھڑے ہو کر نماز پڑھ رہے ہیں، نماز پڑھ رہے ہیں. فارغ ہوئے تو آپ نے پوچھا بھائی کیسے آئے ہو، سلام کیا کیسے آئے ہو. آپ نے جواب دیا، آپ نے پوچھا تو اس نے جواب دیا، جی آنے کی غرض تو بھول گیا، کیوں آیا تھا وہ تو بعد میں بتاؤں گا، پہلے تو یہ ماجرا سمجھا دیں. بھیڑیے تو بکریوں کو پھاڑتے کھاتے ہیں، بھیڑیے تو بکریوں کو چیرتے پھاڑتے کھا جاتے ہیں، اور یہاں بھیڑیے پہلی بار زندگی میں بکریوں کی حفاظت کرتے دیکھے ہیں، یہ ماجرا کیا ہے؟ تو آپ نے فرمایا جب سے اس کی نوکری میں لگ گیا ہوں، جب سے
اس کی نوکری میں لگ گیا ہوں, اس نے اپنی مخلوق کو ہماری نوکری میں لگا دیا ہے, اس نے اپنی مخلوق کو ہماری نوکری میں لگا دیا ہے. اس لیے بھیڑیے بکریوں کی حفاظت کرتے ہیں, تو کون سی عجیب بات ہے, کون سی عجیب بات ہے. من کان للہ کان اللہ لہ, جو اللہ کے لیے ہو جائے, اللہ کا ہو جائے, پھر اللہ اس کا ہو جاتا ہے. تو حقیقت یہ ہے ایمان کی, اور تصوف اور روحانیت یہ ہے کہ اپنی جدائی کو اللہ کے ساتھ, اللہ کے وصال میں بدل لیں, فراق اور جدائی کو وصال میں بدل لیں, وصل میں بدل لیں. اور یہ جو ذہن, دل, توانائیاں, محبتیں, رغبتیں, چاہتیں منتشر ہیں, منتشر ہیں, ان کو مجتمع کر لیں, جمع کر لیں, اور اللہ کی طرف یکسو کر دیں, اللہ کی طرف یکسو کر دیں. اور یہ کہ یہ بات ذہن میں رکھ لیں کہ زندگی پر کسی کو ہے بھروسہ کہ کتنا وقت اور جیئیں گے؟ جی, کسی کو بھروسہ ہے؟ جو گزر گیا سمجھے, جو گزر گیا وہ آپ کے ہاتھ میں نہیں کہ گزر چکا. زندگی کا جو دور گزر گیا وہ آپ کے ہاتھ میں اس لیے نہیں کہ وہ گزر گیا ہے, آپ اس کا کچھ بھی نہیں, اب نہیں سنوار سکتے, اب نہیں سنوار سکتے, وہ گزر گیا ہے. اور جو آگے بچ گیا وہ آپ کے ہاتھ میں اس لیے نہیں کہ اس کا یقین نہیں. آپ میری بات سمجھیں, جو گزر گیا وہ ہاتھ میں نہیں کہ گزر چکا, جو آگے ہے وہ ہاتھ میں اس لیے نہیں کہ اس کا کچھ یقین نہیں, پتہ نہیں ہوگا نہیں ہوگا. تو ہاتھ میں کیا ہے؟ موجودہ وقت ہے. ہاتھ میں کیا ہے؟ یہ لمحہ جس میں بیٹھے ہیں, یہی لمحہ جس میں بیٹھے ہیں, یہی وقت کا لمحہ یہ ہاتھ میں ہے. سو گزر گیا اسے بدل نہیں سکتے, جو آنا ہے اس کا علم اور یقین نہیں, اس پر بھروسہ نہیں کر سکتے. تو آؤ, یہ جو لمحہ اس وقت میں ہے اسی کو بدلنے کا آغاز کر, اسی کو بدل لیں, اسی کو, اور اس لمحہ کو لمحہ توبہ کر لیں, اسے لمحہ توبہ کر لیں. پھر آگے جتنا بڑھ جائے گا وہ غنیمت ہوگی. یہ فرض کر لیں, اس کو فرض بنا لیں, اس لمحے کو فرض بنا لیں, اور اس کو تبدیلی کا ارادہ کر لیں اس کی طرف, پھر آگے جتنا میں جائے گا وہ نفل ہو جائے گا. مقصد بات کا یہ ہے کہ اس کو مؤخر نہ کریں, بس ابھی سے ارادہ کر لیں, اور اپنے نئے ارادے کا, نئے سفر کا آغاز کر لیں کہ اس وطن چلنا ہے. بس اس کو منہاج القرآن کا اگلے سالوں کے لیے میرا پیغام سمجھ لیں, میرا. اور مجھے شرمسار نہ کریں کہ نام ہم خدا کی توحید میں فنا ہونے کا اور عشق رسالت میں فنا ہونے کا لیں, اور اعمال بھی اور ہوں اور احوال حال بھی اور. اس لیے ضروری ہے کہ زندگی کی ایسی تبدیلی کا ارادہ کریں اللہ کی طرف, تاکہ اللہ کی بارگاہ میں پیش ہو سکیں, حضور کی بارگاہ میں چہرہ دکھا سکیں. یہ ہماری رفاقت ہے, یہ سنگت ہے, یہ صحبت ہے, یہ رفاقت ہے, یہ سنگت ہے, یہ صحبت ہے, تاکہ قیامت کے دن پہنچے تو آواز آئے حسن اولئک رفیقا, یہ اچھے رفقا ہیں, اچھے رفیق ہیں. کیا؟ اچھے رفیق ہیں, ان کی سنگت اچھی تھی, ان کی صحبت اچھی تھی. صحبت اچھی تبھی بنے گی کہ اللہ کی یاد والا سودا قبول کر لیں, اور اپنی اصلاح نفس کا سودا قبول کر لیں, اپنے احوال کی تبدیلی کا سودا قبول کر لیں, اور اللہ کی طرف ارادہ کر کے چل پڑے. وما علینا الا البلاغ.